خواتین اسلام، آئیے دستور اہل سنت و جماعت کے مطابق ہم اور آپ نہایت محبت اور عقیدت کے ساتھ، بھرپور وارفتگی کے ساتھ، کامل توجہ کے ساتھ گنبد خضرا کی طرف لو لگا کر، سنہری جالیوں کا تصور نگاہوں میں بسا کر، اس گنبد خضرا میں آرام فرمانے والے آقا و مولا، لمبے لمبے ہاتھوں سے بھیگ دینے والے داتا، حضور سید عالم، نور مجسم، تاجدار عرب و عجم، ساقی حوض کوثر، شافع روض محشر، حضور احمد مصطفی، محمد مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ بے کسپناہ میں درودوں کی ڈالی عقیدت کی تھالی میں سجا کر پیش کیجیے. پڑھیے درود پاک. اللہم صلی وسلم بارک علی سیدنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضا بان تصلی علیہ صلاۃ و سلاما علیک یا سیدی یا حبیبی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. قرآن عظیم کی جس آیت مقدسہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اللہ رب العزت اپنے کلام حکیم میں یہ ارشاد فرمایا، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو، اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. کتنا پیارا پیغام ہے اللہ کا، کتنا بہترین فرمان ہے میرے مولا تعالی کا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالی ایمان والوں سے فرما رہا ہے کہ اے ایمان والو تم اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. تو ایمان والا ہے کون؟ تبلیغی جماعت والے بھی کہتے ہیں کہ ہم بہت بڑے ایمان والے ہیں، دیوبندی بھی کہتے ہیں کہ ہم بھی پکے ایمان والے ہیں، موجودی جماعت والے بھی کہتے ہیں کہ ہم بھی بہت بڑے ایمان والے ہیں، اہل حدیث بھی کہتا ہے ہم بھی بہت بڑے ایمان والے ہیں، قادیانی بھی کہتا ہے کہ ہم بھی ایمان والے ہیں، مہدوی بھی کہتا ہے ہم بھی ایمان والے ہیں، سکرالوی بھی کہتا ہے کہ ہم بھی ایمان والے ہیں، بہائی فرقے والا بھی کہتا ہے کہ ہم بھی ایمان والے ہیں، یہ تمام کے تمام دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم سب ایمان والے ہیں، ہم ایمان والے ہیں، لیکن ایمان والا حقیقت میں ہے کون؟ اور الحمدللہ اہل سنت و جماعت والے بھی کہتے ہیں کہ ہم ایمان والے ہیں.
سب دعویٰ کر رہے ہیں ایمان کا، لیکن حقیقت میں سچا ایمان والا ہے کون؟ کون فیصلہ کرے یہ؟ کیسے فیصلہ ہو؟ یہ مسئلہ کیسے حل ہو؟ آج ہماری قوم بڑی پریشان حال ہے، اور دن بدن نوجوان نسل گمراہی کا شکار ہو رہی ہے، اور لوگ کٹ کٹ کر دوسری جماعتوں سے وابستہ ہوتے جا رہے ہیں۔ اگر ہم صحیح رہنمائی کی طرف آپ کو دعوت نہ دیں تو پھر یہ سلسلہ ایسے ہی جاری رہے گا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم کو ایمان کے ساتھ دنیا میں رکھے، اور ایمان کے ساتھ ہم کو دنیا سے اٹھائے۔ بس سوال اتنا ہی ہے کہ ایمان والا ہے کون؟ بڑا عجیب و غریب سوال ہے، اور اس کو حل کرنا بھی بہت مشکل مسئلہ ہے، ہے نا بھائی؟ لیکن سرکار سیدنا اعلی حضرت مجدد دین ملت کنز الکرامت جبل الاستقامت امام اس کو محبت، امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل اجم عرب علیہ الرحمت و رضوان نے ہمیں ایمان کا جو درس عطا کیا ہے، پہلے آپ اس درس کو سن لیں، اس کے بعد انشاءاللہ مسئلے کا حل بتاؤں گا۔ اعلی حضرت کیا فرماتے ہیں؟ اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، یعنی اعلی حضرت عظیم البرکت علیہ الرحمت و رضوان اپنے آقا و مولا حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان اقدس اس طرح بیان کرتے ہیں کہ آقا آپ کے سر مبارک سے لے کر پاؤں شریف تک آپ کا جو مکمل وجود ہے، جو آپ کی مکمل ہستی ہے، آقا سرتا تھا آپ اللہ تعالیٰ کی شان ہے۔ اگر اللہ کی شان اور عظمت کو کوئی جاننا چاہتا ہو تو آقا آپ کی شان اور عظمت کو پہلے جان لے، آپ کی عظمت سمجھ میں آ جائے گی، آپ کی شان سمجھ میں آ جائے گی، تو اللہ تعالیٰ کی شان سمجھنا اس کے لیے آسان ہو جائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی ذات اور صفات کا نمائندہ بنا کے دنیا میں بھیجا ہے۔ اے حبیب، آپ پروردگار عالم کی بارگاہ سے آپ قرآن بن کر آئے ہیں، دلیل بن کر آئے ہیں، ثبوت بن کر آئے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو سرتاپا اپنی ذات و صفات کا، اپنے جمال کا آئینہ بنا کر کے آپ کو دنیا میں مبعوث فرمایا ہے۔ اسی لیے اعلی حضرت فرماتے ہیں اللہ کی سرتاپا قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ، رسول انسان ہے۔ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ مسلک اعلی حضرت کی یہی تعلیم ہے کہ بے شک ہمارے نبی انسان ہے، ہمارے نبی انسان ہے، بشر ہے، لیکن ایک بات اچھی طرح ذہن نشین کر لو، جو نبی کو انسان نہ مانے وہ بھی کافر ہے، جو نبی کو انسان نہ کہے کافر دین سے خارج، اور جو نبی کو اپنا جیسا انسان کہے وہ بھی کافر۔ انسان ہے ہمارے آقا، بشر ہے ہمارے آقا، یقین ہے اس میں کوئی دو رائے نہیں، کوئی اختلاف نہیں کسی عالم کا، کسی محدث کا، کسی مفسر کا، تمام مستقین تمام محدثین تمام مفسرین اجماع امت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ ہمارے آقا مولا حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ کے نبی ہے اور انسان ہے۔ لیکن اہل سنت و جماعت کا عقیدہ کیا ہے؟ سنو اعلی حضرت کی زبان ہے، انسان یعنی ان جیسا، انسان نہیں انسان، وہ انسان ہے یہ۔ سبحان اللہ، کیسا پیارا عقیدہ ہم کو سکھلا رہے ہیں اعلی حضرت عظیم البرکت رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ قربان جائیں آپ کے مسلک پر ہم، قربان جائیں آپ کی عظمت پر ہم، قربان جائیں آپ کی عبقری شخصیت پر ہم، کہ بے شک اعلی حضرت نے ہمارے ایمان کو بچایا ہے تباہ ہونے سے، ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائی ہے اعلی حضرت نے۔ اگر خدا نہ خواستہ اعلی حضرت اس دنیا میں تشریف نہ لاتے، ہندوستان کے شہر دہلی میں آپ تشریف
تعلیم فرما نہ ہوتے اور اپنے قلم کی نوک سے ہدایت کے پیغامات آج جاری نہ فرماتے تو خدا کی قسم آج کی دنیا میں ساری وہابیت پھیلی ہوتی، آج سب کے سب وہابیت کا شکار ہو گئے ہوتے۔ آج حضرت نے ہمارے ایمان کی حفاظت کی ہے، ہمارے عقیدے کی حفاظت کی ہے۔ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ۔ قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کا یہ شعر ہم نہ جانے کتنی بار پڑھے کتنی بار سنے۔ آپ نے جو ارشاد فرمایا اللہ کی سرتابہ قدم شان ہے یہ، اس حرف یہ پر میں آپ کی توجہ کا طلبگار ہوں۔ ہر زبان کا، ہر لینگویج کا ایک قاعدہ قانون گرامر ہے، اصول ہے۔ جو چیز سامنے موجود ہوتی ہے، نظر آتی ہے، قریب ہوتی ہے، جب اس کی طرف اشارہ کرنا ہوتا ہے تو کہتے ہیں یہ۔ مثلا یہ جلسہ، یہ اسٹیج، یہ حافظ صاحب، یہ مبلغ صاحب، جب قریب ہے آپ کے سامنے نظر آ رہے ہیں تو یہ سے اشارہ کریں گے۔ اور 5 بجے شام میں جو یہاں جلوس کا اختتام ہوا تھا اور اس وقت جو مجمع تھا، اس وقت جو جلسہ ہوا، اب اس کو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ یہ جلسہ 5 بجے ہوا تھا، بلکہ ہم کہیں گے وہ جلسہ، وہ جلوس، کیونکہ وہ ہماری نظروں سے وہ جلوس بھی غائب ہو گیا، اب وہ جلسے کا منظر بھی ہماری نظروں سے غائب ہو گیا، اب یہ نیا جلسہ ہے جو بعد نماز عشاء الحمدللہ اسی مقام پر منعقد کیا گیا ہے۔ ابھی زانی محترم، کہنے کا میرا مدعا یہ ہے کہ جو چیز نظروں سے اوجھل ہوتی ہے، جو چیز نظروں سے غائب ہوتی ہے یا دور ہوتی ہے، جب اس کی طرف اشارہ کرنا ہوتا ہے تو وہ کہا جاتا ہے۔ جیسے کہ ہمارے دارالعلوم سنیہ حنفیہ کے ایک بہت زبردست عالم دین تھے جن کا نام حضرت علامہ مولانا عبدالحی صاحب تھا، ہے نا؟ جب آپ ان کا ذکر کریں گے تو کیا کہیں گے آپ؟ ارے وہ مولانا عبدالحی صاحب، وہ مولانا عبدالحی صاحب جب تک یہاں تھے ماشاءاللہ بہت اچھا تھا، جب سے وہ چلے گئے ہیں بڑی ہمارے اندر کمزوری ہم محسوس کر رہے ہیں۔ تو عزیزو، مولانا جب تک آپ کی نگاہوں کے سامنے تھے یہ مولانا آپ کہتے رہے، جب وہ غائب ہو گئے آپ کی نظروں سے تو وہ کہنے لگے، وہ کہنے لگے۔ تو عزیزو، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجھے دین ملت امام کو محبت امام احمد رضا خان صاحب بریلوی علیہ رحمت رضوان نے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس سے بیان فرما رہے ہیں، تو یہ فرما رہے ہیں اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ۔ یہ کہنے کا مطلب ہوا کہ رسول اعلی حضرت کی نگاہوں کے سامنے جلوہ فرما رہے۔ کیسے رہے ذرا اس کی بھی تفصیل سن لو۔ خیالی بات نہیں بولتا، ہوائی فائرنگ کرنے کا عادی نہیں ہوں الحمدللہ۔ سن لو سنی جنتی مسلمانوں، اے اعلی حضرت کی شہدائیوں، اعلی حضرت کا تقوی سبحان اللہ بے مثال تقوی، اور اعلی حضرت کے شہزادے حضور سرکار مفتی اعظم کا تقوی بے مثال تقوی۔ اعلی حضرت کے تقوی کی ایک مثال بیان کرتا ہوں، سن لو۔ مسجد میں گھاسلیٹ جلانا منع ہے، یہ اعلی حضرت نے مسئلہ بیان فرمایا ہے۔ گھاسلیٹ نہیں جلانا مسجد کے اندر، جو لالٹین وغیرہ شراب شمع جو بھی ہے اس میں گھاسلیٹ نہیں ڈالنا، کیروسین آئل نہیں ڈالنا، بلکہ جو تیل ہم آپ کھاتے ہیں غذا میں وہ تیل کے چراغ جلانا، کیونکہ تیل کے چراغ جلانے سے مسجد میں بو نہیں ہوتی، اور گھاسلیٹ جلانے سے مسجد میں بو ہوتی ہے جس سے نمازیوں کو اور فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے۔ اس لیے اعلی حضرت نے مسجد میں گھاسلیٹ جلانے سے منع کیا۔ لیکن اتفاق کی بات تھی اعلی حضرت کی مسجد رضا میں مؤذن صاحب نے لالٹین روشن کر دیا، اعلی حضرت تشریف لائے نماز کے لیے، دیکھا لالٹین جل رہا ہے تو آپ نے مؤذن صاحب سے بلا کر کہا، مؤذن صاحب کیا تمہیں مسئلہ نہیں معلوم کہ مسجد میں گھاسلیٹ جلانا منع ہے، تم نے لالٹین کیسے روشن کر دی؟ روزانہ میٹھے تیل کا چراغ جلتا تھا،
آج یہ لالٹین تم نے چور جلانی؟ تو مؤذن صاحب نے دست بستہ عرض کیا، حضور سرکار اس لالٹین میں گھاسلیٹ نہیں ہے بلکہ میں نے میٹھا تیل ہی ڈالا ہے، سرسوں کا تیل ہی ڈالا ہے حضور، مسئلہ جانتا ہوا آپ کے کرم سے، آقا میں نے اس میں گھاسلیٹ نہیں بلکہ سرسوں کا میٹھا تیل ہی ڈالا ہے۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا تم نے اس میں تیل ضرور ڈالا ہے لیکن دیکھنے والا یہی سمجھے گا کہ اس میں تو گھاسلیٹ جل رہا ہے، کیونکہ گھاسلیٹ ہی لالٹین میں ڈالا جاتا ہے اور شراب جو نیچے تیل کے جلائے جاتے ہیں وہ مٹی کے دیپک میں، مٹی کی دیا میں وہ شراب رکھا جاتا ہے، اسی میں روشن کیا جاتا ہے، مگر تم نے جو ترکیب بدل دی ہے جلانے کی، جو لالٹین میں تم نے جو ڈالا ہے میٹھا تیل، لوگوں کو تو سمجھ میں نہیں آئے گا، لوگ تو آ کر کھول کر نہیں دیکھیں گے کہ کون سا تیل اس کے اندر ہے، لوگوں کو شبہ ہو جائے گا کہ اعلیٰ حضرت کی مسجد میں لالٹین جل رہی تھی، ہم نے دیکھا کیا ہوتے، تو لوگ بدگمان ہوں گے اور بدگمانی کرنے کی وجہ سے وہ گناہوں میں پڑ آئیں گے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اعلی حضرت نے فرمایا کہ مؤذن صاحب آپ نے کیا کر دیا؟ تو کہا حضور تو اس کا علاج کیا ہو؟ تو آپ نے فرمایا نماز کے بعد میں اعلان کر دوں۔ کہا نماز کے بعد اعلان کرو گے تو مسجد میں جتنے مصلی ہیں وہی مسئلہ جانیں گے، وہی جانیں گے اس لالٹین میں گھاسلیٹ نہیں ہے بلکہ میٹھا تیل جل رہا ہے، اور جو راستے سے گزرتے گزرتے کسی کی نگاہ پڑ جائے تو سب کیا ہوگا؟ تو اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں مؤذن صاحب نماز کے بعد تو آپ اعلان کریں گے ہی کریں گے، اور نماز سے فارغ ہو کر مسجد کے دروازے پر کھڑے ہو جانا، جب تک مسجد میں لالٹین جلتا رہے گا، جب تک یہ مسجد میں لالٹین روشن رہے گا، ہر آنے جانے والے آدمی سے مخاطب ہو کر کہنا کہ لوگوں اس مسجد میں جو لالٹین تم دیکھ رہے ہو اس میں گھاسلیٹ نہیں جل رہا ہے بلکہ سرسوں کا تیل جل رہا ہے، تاکہ گزرنے والا یہ بدگمانی سے بچ جائے۔ یہ ہے تقویٰ میرے اعلیٰ حضرت کا، کتنی احتیاط دین کے معاملے میں، تقوی طہارت کے معاملے میں کتنی احتیاط، اتنی باریکی۔ اعلیٰ حضرت کے تقوی اور طہارت کے متعلق ایک بات مجھے اور یاد آ گئی، جب سرکار سیدنا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مجدد دین و ملت امام عشق و محبت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ الرحمت الرضوان نے اشرف علی تھانوی پر کفر کا فتویٰ صادر فرمایا، نہ صرف آپ فرمایا بلکہ حرمین شریفین کے تقریباً 200 سے زائد علماء مفتیان کرام نے اشرف علی تھانوی کو کافر کہا، اور من جملہ فتووں کے فتویٰ یہ بھی تھا من شک کا فی کفرہ و عذابہ فقد کفر، اشرف علی تھانوی کو جو اس کے کافر ہونے میں شک کرے گا، اس کے عذاب کے ہونے میں شک کرے گا، وہ شک کرنے والا بھی کافر ہوگا۔ یہ بات بہت مشہور ہے، دہرانا میرا مقصد نہیں تھا بلکہ ایک نقطے کی طرف آپ کی توجہ میں جانا چاہتا ہوں، اعلیٰ حضرت کا تقویٰ طہارت کا معیار کتنا بلند ہے۔ تو جب یہ فتویٰ مشہور ہوا دیوبند میں بھی پہنچا، تو دیوبند میں پڑھنے والے طلباء جو اونچی جماعتوں کے اونچے درجوں کے طلباء تھے، انہوں نے جب وہ فتویٰ دیکھا اعلیٰ حضرت کا تو چراغوا ہو گئے، ہمارے اتنے بڑے حکیم الامت کو مولانا احمد رضا خان صاحب نے کافر کیسے کہہ دیا؟ کس بنیاد پر کہا کافر؟ کیسے کہہ دیا؟ چلو ہم چل کر پوچھتے ہیں امام احمد رضا سے، ہم معلومات کرتے ہیں کس بنیاد پر تم نے اتنا بڑا فتویٰ دے دیا۔ تو دو طالب علم دیوبند سے چلے اعلیٰ حضرت سے ملاقات کی نیت سے کہ آپ سے معلومات حاصل کی جائے کہ آپ نے کس بنیاد پر اشرف علی تھانوی کو کافر کہا۔ تو جس وقت وہ دو طالب علم دارالعلوم دیوبند سے چل کر بریلی شریف پہنچے ہیں، تو اس وقت نماز کا وقت قریب تھا اور اعلیٰ حضرت وضو فرما رہے تھے اور کئی لوگ مریدین متقلبین اعلیٰ حضرت کے وضو کو بڑے غور سے دیکھ رہے تھے، اور وہی عادت سرکار حضور مفتی اعظم ہند کے متعلق بھی مشہور ہے، ہم نے بھی دیکھا کہ جب سرکار مفتی اعظم ہند وضو فرماتے تھے تو سینکڑوں مریدین کھڑے رہ کر حضور کے وضو کو دیکھتے تھے کس طرح وضو فرماتے ہیں، ہمارے وضو میں اور حضرت کے وضو میں کیا فرق ہوتا ہے، ہم دیکھیں ہمارے وضو میں کچھ کمی تو نہیں رہ جاتی ہے، پریکٹیکلی دیکھ لیں کہ حضور کا وضو کیسے ہوتا ہے، اس بنیاد سے دیکھتے تھے۔ تو اعلیٰ حضرت نے جب وضو فرمایا تو یہ دو طالب علم اسی وقت وہاں پہنچے جو ملک آنے والے، اور اعلیٰ حضرت کے وضو کرنے کے انداز کو انہوں نے دیکھا، بڑے غور سے دیکھا،
کتنی احتیاط سے اعلیٰ حضرت وضو فرما رہے ہیں، ایک ایک بال پر سے پانی بہا رہے ہیں، ایک ایک عضو پر سے پانی اطمینان کے ساتھ بہا رہے ہیں، بڑے کامل انداز سے جب وضو کو دیکھا تو وضو سے فارغ ہونے کے بعد اعلیٰ حضرت جب اٹھ کر چلے مسجد کے اندرونی حصے میں تو یہ دونوں طالب علم جو دیوبند سے آئے تھے انہوں نے اعلیٰ حضرت کے قدم پاک کو پکڑ لیا، قدموں کو پکڑ لیا اعلیٰ حضرت کے، کہا حضور ہم سے خطا ہو گئی معاف کر دیجیے، حضور ہم سے خطا ہو گئی معاف کر دیجیے۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا کیسی خطا، کیسی خطا، کون سی خطا تم نے کی جس کی معافی تم مجھ سے مانتے ہو؟ تو کہا بات دراصل یہ ہے حضور، ہم دارالعلوم دیوبند کے طالب علم ہیں، دورہ حدیث کے ہم طالب علم ہیں، جب آپ کا فتویٰ ہمارے حکیم الامت اشرف علی ثانوی کے تعلق سے ہماری نظر کے سامنے آیا کہ آپ نے ہمارے اتنے زبردست عالم دین کو کافر کہہ دیا، تو ہم یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ احمد رضا خان کون ہے وہ شخصیت جنہوں نے ہمارے اتنے بڑے عالم کو کافر کہہ دیا، اور ہم پوچھنے کے لیے آئے تھے کہ کس بنیاد پر کافر کہا، ہم جاننے کے لیے آئے تھے کس بنیاد پر کس وجہ سے کافر کہا حضور، لیکن آپ کے حضور کو ہم نے دیکھا۔ اب سنو جواب، ہم نے آپ کے حضور کرنے کے انداز کو دیکھا تو حضور ہمارے دلوں نے گواہی دی کہ جو عالم دین، جو مفتی وقت وضو کرنے میں اتنی احتیاط کرتا ہو، کسی کو کفر کا فتوا دینے میں کتنی احتیاط کرتا ہوگا؟ کفر کا فتوا دینے میں کتنی احتیاط کرتا ہوگا؟ ہم نے آپ کے وضو کے احتیاط کو دیکھا تو اس بات کا پتا چل گیا کہ بے شک آپ بہت ہی محتاط عالم دین ہیں، کہ ہر معاملے میں آپ باریک بینی سے مطالعہ فرماتے ہیں، پھر اس کے بعد اپنا حکم صادر فرماتے ہیں۔ تو اعلی حضرت عظیم البرکت علیہ رحمت و رضوان نے جو اپنے رسول کے متعلق فرمایا، بات آ جائیے پھر اسی طرف ذہن میں چلیے، اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ کیوں کہا اعلی حضرت نے؟ تو کیا جلوہ رسول کا دیکھ رہے تھے؟ جبکہ ہمارے آقا تو اپنی قبر انور میں تشریف فرما ہے نا، ہمارے آقا قبر انور میں تشریف فرما ہے اور زندہ ہے، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چھپ جانے والے ہیں، بے شک ہمارے آقا زندہ ہے۔ تو اعلیٰ حضرت تو تقریباً 1300 سال کے بعد اس دنیا میں تشریف فرما ہوئے، حضور کے پردہ فرمانے کے 1300 سال کے بعد تقریباً تشریف فرما ہوئے، تو پھر آپ نے یہ فرمایا کہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے یہ، انسان ہی انسان وہ انسان ہے یہ کیوں کہا، وہ کیوں نہیں کہا؟ تو عزیزو، جب اعلیٰ حضرت حج بیت اللہ کے لیے تشریف لے گئے تو وہاں ایک نجدی عالم سے آپ کا مناظرہ ہوا، علم غیب مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے عنوان پر۔ نجدی عالم یہ کہتا تھا کہ رسول کو علم غیب نہیں ہے، اور آج بھی جتنے نجدی وہابی دیوبندی مودودی اہل حدیث ہیں ان کا سب کا یہی کہنا ہے کہ رسول کو تو پیٹ پیچھے کا بھی علم نہیں ہے، رسول کو کل کیا ہونے والا ہے نہیں معلوم، اور یہاں تک کمبختوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے رسول کو یہ تک ہی نہیں معلوم کہ رسول کا حشر کیا ہونے والا ہے محشر کے میدان، معاذ اللہ، بتاؤ کتنے بڑے گستاخ ہیں یہ۔ اہل سنت و جماعت کے عالم کو کچھ دیوانہ کتا نہیں کاٹا ہے تو ان کا ہم نام بار بار لیں؟ ارے ان کی گستاخیاں اتنی گھنونی ہیں، ان کے چین اتنے گھنونے ہیں، جس کا بیان کرنا عوام الناس کے سامنے ضروری ہے تاکہ ہماری عوام ان بتدیدہ جماعتوں سے اپنے آپ کو دور رکھے، تاکہ تمہارا ایمان محفوظ رہے، تمہارا عقیدہ محفوظ رہے، تمہارے عمل کی کھیتی محفوظ رہے۔ بزرگوں اور دوستوں، تو نجدی عالم نے مناظرہ کیا اعلی حضرت سے، اعلی حضرت نے بھی اس سے مناظرہ فرمایا، کہاں پر؟ مکہ شریف میں، کیسے حج کرنے کے لیے، لیکن سامنے کیسی بات آ گئی تو آپ نے یقیناً مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے سہارے اس نجدی عالم کا منہ توڑ جواب دیا۔ واقعہ جانتے ہیں آپ، پھر بھی میں تبرکن و تیمنن عرض کر دیتا ہوں، تحریری مناظرہ تھا تو اعلیٰ حضرت تو اس وقت شدت کا بخار تھا، 105 ڈگری بخار تھا، اور اس حالت میں آپ پہنے کعبہ میں بیٹھ کر
عربی زبان میں، عربی لینگویج میں، کیونکہ وہ نجفی عالم عربی زبان ہی جانتا تھا، اردو ہندی فارسی نہیں جانتا تھا، تو اعلیٰ حضرت عظیم البرکت نے اس کو سمجھانے کے لیے عربی زبان ہی میں جواب تحریر فرمایا، اور جواب جو لکھا آپ نے تو صرف 8 گھنٹے کی مدت میں لکھا، اور کتنا بڑا جواب لکھا، 500 صفحات پر جواب لکھا، اور اس کتاب کا نام رکھا دولت المکیہ۔ آج ہی وہ کتاب الحمدللہ موجود ہے، اور رضا اکیڈمی بمبئی کی جانب سے وہ کتاب شائع کی گئی الحمدللہ، الحمدللہ وہ کتاب زندہ ثبوت ہے اعلیٰ حضرت کی علمی قابلیت کا، آپ کے ایمانے کا، ضامن ہونے کا یقین، وہ کتاب بہین دلیل ہے۔ اے ایمان والو، اعلیٰ حضرت نے 8 گھنٹے میں وہ کتاب لکھی، اور جب وہ کتاب پیش کی آپ نے تو بڑے بڑے عرب کے علماء فضلاء اعلیٰ حضرت کی دی ہوئی دلیلوں کو دیکھ کر حیران و پریشان ہو گئے۔ ہم نے بھی کتابیں پڑھی ہیں، لیکن یہ کتاب جو اعلیٰ حضرت نے پیش کی حوالے میں، آج تک ہماری نظروں سے یہ عبارتیں روشن تھیں، آج تک ہم نے ان عبارتوں کو نہیں دیکھا تھا یا نہیں سمجھا تھا، لیکن اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان نے ہم کو سمجھا دیا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کو علم غیب کے خزانے عطا فرمائے ہیں، اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو عالم ما کان ہمارے خون رسول بنا کر دنیا میں بھیجا ہے۔ تو عزیزوں، اعلیٰ حضرت نے 500 صفحات پر سینکڑوں دلیلیں لکھی، اور جب اعلیٰ حضرت سہنے کا بیٹھ کر کتاب تحریر فرما رہے تھے تو اس وقت کوئی کتاب آپ کے ساتھ نہیں تھی، کوئی لائبریری آپ کے ساتھ نہیں تھی، کتابوں کا ریفرنس دینے کے لیے کتابوں کو دیکھنا ضروری ہوتا، آپ کی نگاہیں درے کعبہ پر پڑتی تو درے کعبہ میں غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کھڑا ہوا دیکھا، اور غوث پاک احمد رضا خان فاضل بریلوی سے فرماتے ہیں، اے احمد رضا یہ دلیل دیکھ کر، اے احمد رضا یہ حوالہ دیکھ کر، اے احمد رضا یہ کتاب کا حوالہ دیکھ کر، تو غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایسی نظریں کہاں ہے اعلیٰ حضرت پر کہ رات فیض حاصل ہوتا ہے احمد رضا خان فاضل بریلوی کو، غوث پاک کا رات فیض حاصل ہوتا ہے، اور یقیناً حضور غوث پاک نے ایسی دستگیری کی آپ کی سہنے کا میں کہ آپ حوالہ لکھتے جاتے ہیں، کتابوں کے حوالے پیش کرتے جاتے ہیں، 500 صفحات پہ عربی زبان میں کتاب لکھ کر عرب کے بڑے بڑے عالموں کے دانت کھٹے کر دیے، اور ان کے احوالوں میں زلزلہ لگا گیا۔ اعلیٰ حضرت کی کتاب کا جب شہرہ ہوا، اعلیٰ حضرت کی کتاب کا جب شہرہ ہوا تو شریف مکہ تک یہ بات پہنچی، جو مکے کا خادم خاص تھا اس تک یہ بات پہنچی، تو شریف مکہ نے کہا وہ کون عالم دین ہے جو ہندوستان سے آیا ہے جس کا نام احمد رضا خان ہے، میں بھی تو ان کی زیارت کر لوں، کیونکہ انہوں نے جو کتاب لکھی ہے بے مثال کتاب لکھی ہے، بہت ہی بہترین کتاب لکھی ہے، لاجواب کتاب لکھی ہے، بلاؤں اعلیٰ حضرت کو میری بارگاہ میں، میں ان سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ تو شریف مکہ کی پاس آپ کو مہمان بنا کر بلایا گیا، اور شریف مکہ نے اعلیٰ حضرت کی بڑی تعظیم و تکریم کی، دست بوسی کی، پیشانی کا بوسا دیا، اور بڑی مہمان نوازی کی، اور کہا حضور آپ نے جو کتاب لکھی ہے میرا دل باغ باغ ہو گیا، آپ نے جو کتاب لکھی ہے مجھے یقین کامل ہو گیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو علم غیب کے خزانے عطا فرما دیے ہیں۔ احمد رضا، اس کتاب کے لکھنے کی وجہ سے میں بہت خوش ہوا ہوں، اب اس کے سلے میں میں کیا انعام آپ کو پیش کروں، کیا تحفہ میں آپ کو پیش کروں، آپ کی کیا خواہش ہے فرمائیے، آپ کی کیا تمنا ہے فرمائیے۔ تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے شریف مکہ کو جواب دیا، اے شریف مکہ، احمد رضا کو دولت کی تمنا نہیں ہے، احمد رضا کو ڈالر کی تمنا نہیں ہے، احمد رضا کو ریال کی خواہش نہیں ہے، احمد رضا کو لال و جوہر کی تمنا نہیں ہے، احمد رضا کو کسی دنیاوی دولت کی تمنا نہیں ہے، احمد رضا کی بس ایک تمنا ہے، اے شریف مکہ اگر تم پوری کر سکتے ہو تو کر دو، کیا کہا فرمائیے، کیا تمنا ہے آپ کی۔ تو اعلیٰ حضرت نے فرمایا کہ یہ حج کا موسم ہے، اور حاجیوں کو مدینۃ الرسول میں عشاء کی نماز کے بعد باہر بڑھا دیا جاتا ہے، مدینہ شریف کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، مسجد نبوی شریف کے دروازے لگا دیے جاتے ہیں، کسی کو اندر رہنے کی اجازت نہیں رہتی ہے۔ اے شریف مکہ، احمد رضا کی بس ایک تمنا ہے، ایک رات تنہا، ایک رات اکیلے مجھے رسول کی بارگاہ میں گزارنے کی اجازت دے دے، بس یہی چاہتا ہے احمد رضا، کچھ نہیں چاہتا۔ اعلیٰ حضرت کی تمنا پوری کی گئی، شریف مکہ نے تحریری اجازت نامہ لکھ کر دیا کہ احمد رضا خان فاضل بریلوی کو ایک رات مدینۃ الرسول میں تنہا گزارنے کی اجازت دی جاتی ہے۔ چنانچہ اہتمام ہوا، اور آپ کو اندر اکیلے رکھ دیا گیا، باہر سے دروازے بند کر دیے گئے، دریچے بند کر دیے گئے، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمت و رضوان بارگاہ رسول میں تنہا ہے، پوری رات میرے سرکار کی بارگاہ میں جالیہ عدد کے سامنے کھڑے ہیں، پائی مبارک میں کھڑے ہیں، معروضے پر
قربان پیش کر رہے ہیں. اے میرے سرکار، اے میرے آقا، آپ کا میرے ماں باپ قربان، آپ کے نالے میرے گھر پر احمد رضا کی شان قربان، عزت قربان، میری قابلیت قربان. اے میرے آقا، احمد رضا نے کئی مرتبہ خواب میں آپ کا جلوہ دیکھا ہے. احمد رضا کو آپ نے کئی مرتبہ خواب میں جلوہ بخشا ہے. اے میرے سرکار، احمد رضا کی گزارش ہے آقا، احمد رضا کا معروف ہے ادب ہے میرے سرکار، احمد رضا کی تمنا یہ ہے میرے آقا، بس ایک مرتبہ پوری رات میرے سرکار کے بارگاہ میں جالی عبد کے سامنے کھڑے ہیں، پائی مبارک میں کھڑے ہیں، معروضے پر معروضہ پیش کر رہے ہیں. اے میرے سرکار، اے میرے آقا، آپ پر میرے ماں باپ قربان، آپ کے نالے میں اثر پر احمد رضا کی شان قربان، عزت قربان، میری قابلیت قربان. اے میرے آقا، احمد رضا نے کئی مرتبہ خواب میں آپ کا جلوہ دیکھا ہے. احمد رضا کو آپ نے کئی مرتبہ خواب میں جلوہ بخشا ہے. اے میرے سرکار، احمد رضا کی گزارش ہے آقا، احمد رضا کا معروض ہے میرے سرکار، احمد رضا کی تمنا یہ ہے میرے آقا، بس ایک مرتبہ اپنی قبر انور سے باہر تشریف لے آئیے. احمد رضا اپنے سر کی آنکھوں سے آپ کا ایک مرتبہ دیدار کرنا چاہتا ہے. تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی جب سرکار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ عالیہ میں عرض کرتے ہیں، وسیع اعلیٰ بار پھرتے ہیں، تیرے دینے بہار پھرتے ہیں، مارو زیادہ پیش کرتے ہیں، تو سرکار مدینہ کی کرم فرمائی ہوتی ہے، آقا اپنے غلام کی لاز رکھتے ہیں اور اپنے قبر انور سے سرکار مدینہ علیہ السلام تکلیف لاتے ہیں. احمد رضا فاضل بریلوی نے جب رسول پاک علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی سر کی آنکھوں سے حالت بیداری میں جب جلوہ دیکھا رسول کا، تو فکار اٹھے اللہ کی سرتا تو قدم شان ہے، یہ انسان ہی انسان، وہ انسان ہے یہ، اور یہ قرآن کو ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری شان ہے یہ. درود پاک پڑھ لیجیے، صلی اللہ علی النبی الامی وآلہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، صلاتم و سلاما علیک یا سیدی حبیبی یا رسول اللہ. اعلی حضرت نے جو فرمایا، یہ تو وجہ، یہ وجہ یہ کہنے کی یہ ہے جو ابھی آپ نے سماعت فرمائی، رسول پاک کا جلوہ دیکھ کر کہا یہ اللہ کی سرتاب قدم شان ہے، یہ انسان ہی انسان، وہ انسان ہے یہ، قرآن سے ایمان بتاتا ہے انہیں، اور ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ. یہ تو اعلیٰ حضرت نے ہم کو ایمان کا سبق سکھایا ہے کہ جان ایمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن پھر وہی سوال آتا ہے کہ ایمان والا ہے کون؟ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے کی اپنے کلام حکیم میں ایک جگہ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والے تم ایمان لاؤ، یا ایھا الذین آمنوا آمنوا، اے ایمان والے تم ایمان لاؤ. بات بڑی تعجب پیدا ہے نا، اگر اللہ تعالیٰ یہ فرماتا کہ اے بے ایمانو تم ایمان لاؤ، اے منافقو تم ایمان لاؤ، اے مشرکو تم ایمان لاؤ، اے کافرو تم ایمان لاؤ، اے یہودیو تم ایمان لاؤ، اے نصرانیو تم ایمان لاؤ، تو بات سمجھ میں آتی. لیکن یہ اللہ تعالیٰ کا خطاب کیسا حکمتوں سے بھرا ہوا خطاب ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے فرما رہا ہے، اے ایمان والو تم ایمان لاؤ. تو کون سا ایمان ہے، وہ کیسا ایمان ہے؟ تو اسی بنیاد پر فیصلہ ہوگا کہ سچا ایمان والا کون ہے. وہ ایمان جس کا مطالبہ اللہ نے ہم سے کیا ہے، وہ کون سا ایمان ہے؟ اگر کوئی اجنبی آدمی پہلی مرتبہ کسی شہر میں آئے، اسٹیشن پر اترا، باہر نکلا، دیکھا سڑکوں کو، ایک سڑک سیدھے جا رہی ہے، ایک سڑک پیچھے جا رہی ہے، ایک سڑک سامنے جا رہی ہے، ایک سڑک بائیں جا رہی ہے، پھر سڑک کے درمیان دیکھا کہ اور گلی گلی لگے ہیں، گلیاں لگی ہیں. ابھی وہ ایک آنے والا مسافر ان تمام راستوں کو دیکھ کر پریشان کھڑا رہتا ہے کہ یا اللہ، ڈاکٹر صاحب سے مجھے ملنا ہے، یا عبد الرحمان بھائی سے مجھے ملنا ہے، تو میں کس طرف چلوں، کون سا راستہ اختیار کروں جس پر چلنے سے مجھے میرا مقصد پورا ہو جائے گا. تب یہ اجنبی
खड़ा रहकर सोच रहा था कि इतने में शख्स दौड़ता हुआ आया है। लिबास को, हुलिये को, वजाकता को देखकर कहा, हजरत पहली बार आ रहे हैं शायद आप? तो कहा, हाँ भाई पहली बार आया हूँ, मुझे जाना है फुला साहब के पास मुलाकात के लिए। तो कहा, बेफिक्र रहिए, हम आपको पहुँचा देते हैं, हम आपको मंजिल पे पहुँचा देते हैं, इत्मीनान रखिए। वो साथ चला रास्ता दिखाने के लिए, मंजिल पे पहुँचाने के लिए, दो ही कदम आगे बढ़ा था कि रफू चक्कर हो गया, 9-2-11 नजर नहीं आया, फिर किधर भाग गया पता नहीं चला। वो अजनबी मुसाफिर दाएं बाएं देख रहा है, तो एक नए शख्स को अपने करीब खड़ा हुआ देखा, बिल्कुल नया चेहरा था। उसने उस अजनबी आदमी को देखकर कहा कि भैया आप? तो बोले, आप नए मालूम होते हैं। कहा, बिल्कुल नया हूँ, पहली बार आया हूँ शहर में, मुझे फुला साहब से मिलने जाना है। एक आदमी उससे अभी अभी वादा किया था कि मंजिल पे पहुंचा दूंगा, लेकिन अभी मैं देखा वो मेरे साथ चल रहा था, फिर न जाने कैसे भाग गया, कहां भाग गया पता ही नहीं चल रहा है। तो कहा, बात दरअसल ये हजरत, वो मुझे देखकर भागा है। आपको देखकर भागा? हाँ, मुझे देखकर भागा है। मालूम वो कौन है? अरे वो बटवा मार कंपनी का मेंबर है, वो पॉकेट प्लेयर है। वो तो अच्छा हुआ मैं आ गया, आपकी पॉकेट बच गई, वरना वो तो आपकी पॉकेट मार लेता रास्ता बताने के बहाने। तो ये अजनबी मुसाफिर सोचने लगा, या अल्लाह, जब इसको देखकर वो भागा तो फिर ये क्या होगा। सोचने पड़ गया लम्हे के लिए, फिर उसने कहा, आप इत्मीनान रखिए, मैं बहुत शरीफ आदमी हूँ, बहुत ईमानदार आदमी हूँ, मैं यहाँ का जिम्मेदार हूँ, आप इत्मीनान रखिए, मैं आपको मंजिल पे पहुँचा दूंगा मेरे साथ। बस 2-4 कदम ही उसके साथ चला था कि फिर ये भी गायब हो गया, तीसरा शख्स नमूदार हो गया। फिर उसने पलट कर जो देखा तो ये गायब, तीसरा आदमी मौजूद। तो कहा, भाई आप? कहा, बात दरअसल ये है जनाब, आप नए आदमी हैं, आपको पता नहीं, असल में वो जो आदमी आपके साथ जा रहा था ना, अरे वो तो बड़ा मर्डरर चाकू मार है यहाँ का, अगर आप उसके साथ जाते तो आपका माल भी जाता, सामान भी चला जाता और आपकी जान भी गायब हो जाती। ये तो अच्छा हुआ मैं आ गया जो भाग गया। फिर सोचने लगा, या अल्लाह, जब इसको देखकर वो भागा तो फिर ये क्या करने वाला है। एक से बड़ा एक धारकारी मिल रहा है, एक से बड़ा एक गुंडा मिल रहा है। अजीजो, एक चौराहे का ये आलम है, एक चौराहे का ये आलम है कि सही रास्ता अजनबी मुसाफिर को नहीं नजर आ रहा है, सही रास्ते की मंजिल नजर नहीं आ रही है। तो गौर करो मेरे आका हुजूर गैबदा नबी सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस्लाम के नाम पर 73 रास्ते बन जाएंगे, इस्लाम और ईमान के नाम पर 73 रास्ते बन जाएंगे। हर रास्ते पर, हर सड़क पर, हर राह पर एक रहबर तुम्हें नजर आएगा, जुब्बा खुब्बा पहना हुआ, हाथ में तस्बीह लिया हुआ, मिसवाक की काड़ी पकड़ा हुआ, ऊंचा पैजामा पहना हुआ, लंबा कुर्ता पहना हुआ नजर आएगा और आपको बुलाएगा अपनी तरफ, आओ हमारे पास आ जाओ, हमारे पास आ जाओ, हमारी जमात में शरीक हो जाओ, हम तुमको मंजिल मकसूद तक पहुंचा देंगे, हम तुमको जन्नत तक पहुंचा देंगे, हम तुमको जन्नत के महल दिला देंगे, हमारी जमात में आ जाओ, हमारी जमात में आ जाओ। तो आज 73 फिरके जो मौजूद है दुनिया में, हर फिरके का मुबल्लिग अपने अपनी तरफ खींच रहा है लोगों को, अपनी अपनी तरफ बुला रहा है लोगों को। तो ये फूला फाला मुसलमान, ये फूला फाला नौजवान परेशान है, उधर भी दाढ़ी है, इधर भी दाढ़ी है, उधर भी जुब्बा है, इधर भी जुब्बा है, उधर भी तस्बीह है, इधर भी तस्बीह है, या अल्लाह उधर भी किताबें हैं, इधर भी किताबें हैं, जाओ तो किधर जाओ, वो भी अल्लाह रसूल की बात कहते हैं, ये भी अल्लाह रसूल की बात कहते हैं, मौला जाओ तो किधर जाऊं, किधर जाने से मेरा भला होगा, किधर जाने से मुझे जन्नत मिलेगी, किधर जाने से मुझे जन्नत की नेमतें मिलेंगी, किधर जाने से मौला तेरी रज़ा मिलेगी। तो अभी लाल मिल्लत इस्लामिया ये फूला फाला इंसान यही सोच सोच कर हैरान और परेशान है, परेशान है, परेशान है, कदम कदम पर ठोकर खा रहा है। कभी तबलीगी जमात में चला जाता है, एक चिल्ला मार के आता है, फिर उसके बाद देखता नहीं काम नहीं चलता यहाँ, तो फिर घुसता है मौजूदी जमात में, देखता वहां भी दाल नहीं गल रही है, फिर जाता है अहले हदीस जमात में, देखता वहां भी दाल नहीं गल रही है, तो फिर किसी और जमात में चला जाता है, ऐसे ही दरबदर की ठोकरें खाते फिरता है। अज़ीज़ान मिल्लत, यही हाल आज दुनिया का और दुनिया के इंसानों का, मुसलमानों का चल रहा है। गलत तो नहीं बोला मैं?
अब ये फैसला करना है हमको कि कौन सा ऐसा रास्ता है जिस पर चलने से हमको राह नजात मिलने वाली है, जिस पर चलने से हमको अल्लाह ताला की रजा, खुशनुदी, कामयाबी हासिल होने वाली है। तो ईरानी मिल्लत इस्लामिया, आप ज्यादा न घबराएं, ज्यादा फिक्र न करें, बहुत आसान मसला है। अगर थोड़ा संजीदगी के साथ आप सोच लें तो मसला एक सेकंड के अंदर हल हो सकता है। वो मसला क्या है आप सुन लें। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने आज से तकरीबन 1400 साल पहले से भी ज्यादा के जमाने में ये इरशाद फरमाया था कि मेरी उम्मत 73 फिरकों में तकसीम हो जाएगी, एक फिरका जन्नत में जाएगा और 72 फिरके जहन्नम की वादी में डाले जाएंगे। तो जिस वक्त मेरे आका हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया था, ये जुमला जो अपनी जबान से इरशाद फरमाया था, उस वक्त तो 73 जमातें नहीं थी, बाद में बनी, बाद में पैदा हुई, यानी कयामत से पहले पहले मेरी उम्मत 73 फिरकों में बढ़ जाएगी, एक फिरका जन्नत में जाएगा और 72 जहन्नम में जाएंगे। तो रसूल आजम मुखबिर सादिक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त ये इरशाद फरमाया था कि मेरी उम्मत तकसीम हो जाएगी जमाने आइंदा में, तो उस वक्त तो नहीं हुई थी, है ना भाई? जिस वक्त सरकार ये फरमान इरशाद अपनी जबान से फरमाए थे, उस वक्त तो उम्मत 73 फिरकों में नहीं बटी थी, आइंदा जमाने में बटेगी। तो बोलो रसूल पाक अलैहि सलाम ने आने वाले जमाने में जो चीज वाक़े होने वाली है, जो चीज रूनमा होने वाली है, रसूल पाक अलैहि सलाम ने पहले ही गैब की खबर दी कि नहीं दी? बोलो भाई, गैब की खबर दी मेरे आका ने? उस वक्त तक तो नहीं बनी थी जमाते, आइंदा बनेगी फरमाया मेरे सरकार ने। तो मालूम ये हुआ रसूल पाक अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने इल्मे गैब अता फरमाया और उसी बुनियाद पर आपने फरमाया कि मेरी उम्मत 73 फिरकों में बटेगी। तो अब ये देखो कौन सा फिरका हक्कानियत पर है, कौन सा फिरका सच्चाई पर है, कौन सा फिरका सिराते मुस्तकीम पर है, कौन सा फिरका जन्नत के रास्ते पर गामजन है, कौन सा फिरका रजाए इलाही के रास्ते पर है। अब ये फैसला करो आप, है ना? ये देखो कि आज जितनी जमातें हैं जिसके माने नाम आपके सामने पेश किए, जितनी जमातें हैं इन सब जमातों की किताबें, इनकी मौलवियों के बयान या इनकी तहरीरें या इनकी तकरीरें आप सुनो या पढ़ो, तो यही कहते नजर आते हैं कि रसूल को इल्मे गैब नहीं, रसूल को इल्मे गैब नहीं, रसूल को तो कुछ भी नहीं मालूम, रसूल को तो कुछ भी नहीं मालूम, कल क्या होने वाला है नहीं मालूम, पीठ पीछे क्या है नहीं मालूम, दीवार के पीछे क्या है नहीं मालूम, रसूल को कुछ भी इल्मे गैब नहीं है। ये सारे फिरके 72 फिरकों की एक ही बोली है, सब यही कहते हैं रसूल को इल्मे गैब नहीं है, रसूल को इल्मे गैब नहीं है। सिर्फ एक फिरका ऐसा है दुनिया में जो रसूल के इल्मे गैब को मानता है और उस फिरके का नाम है अहले सुन्नत वल जमात। कितना आसानी से मसला हल हो गया। जो रसूल के इल्मे गैब का कायल है वही हक्कानियत के रास्ते पर है, और जो रसूल के इल्मे गैब का मुनकिर है वही गुमराह है। देवबंदी वहां भी तबलीगी अहले हदीस, कुरानी अहले कुरान, अहले हदीस, ये सब गुमराह फिरते हैं क्योंकि हमारे रसूल के इल्मे गैब का सब इनकार करते हैं। मैं भी कोई खुल्ला खुल्ला बोल रहा हूं ताकि आपका धोखा न खाए। जैसा कि हमारे अभी शकील भाई ने आपसे फरमाया था कि इस्लाह माशरा के उन्वान पर गली गली कूचा कूचा हर नुक्कड़ पर जलसे मुनक्किद हो रहे हैं। इस्लाह माशरा का टाइटल बड़ा प्यारा है, बहुत उम्दा टाइटल है। यही तो है ना इनके पास कि नए नए टाइटल लेकर, नए नए उन्वान लेकर भोले भालों को फांसते हैं, फिर उनके सीने में रहा सहा ईमान भी निचोड़ लेते हैं। उसकी मिसाल ऐसी समझो जैसे कोई बकरी है, बकरी कई दिन की भूखी प्यासी है बिचारी, उसको पत्ता नहीं मिला खाने के लिए, चारा नहीं मिला, भूखी प्यासी है। अब उस भूखी बकरी को आप दूर से पत्ता दिखाएंगे, हरा पत्ता, हरा चारा, तो फौरन वो दौड़कर आपके पास आएगी। क्यों? इसलिए वो ये देखेगी कि मेरी गिजा इसके हाथ में है,
میری غذا اس کے ہاتھ میں ہے، میرا چارہ اس کے ہاتھ میں ہے، میرے پیٹ بھرنے کا سامان اس کے پاس ہے، دوڑ کر آئے گی تو آپ نے کیا کیا، ہرا چارہ دکھا کر بھوکی بکری کو اپنے قریب سے بلایا، لیکن بجائے کھلانے کے اس کی ٹانگ پکڑ لی، بکری کی ٹانگ پکڑ لی، اور بکری کے تھن میں جو کچھ دودھ تھا اس کو تھو لیا، دودھ نچوڑ لیا اور بغیر پتا کھلائے کے بھیج دیا۔ آج کل ایسا ہی حال ان کا ہے۔ ہماری نوجوان نسل جسمانی طور پر تو بھوکی نہیں ہے لیکن روحانی طور پر بھوکی ہے، کیونکہ پیدا ہو گئے مسلمان گھر میں، باپ مسلمان، ماں مسلمان، دادا مسلمان، پردادا مسلمان، پورا خاندان مسلمان، اپن بھی مسلمان ہے نا، ہم کو کیا ضرورت ہے نماز پڑھنے کی، ہم کو کیا ضرورت ہے روزہ رکھنے کی، ہم کو کیا ضرورت ہے قرآن کی تعلیمات حاصل کرنے کی، ارے ہم تو مسلمان گھر میں پیدا ہوئے ہیں۔ یہ ایک زام جو ہے آپ کے بعض لوگوں کے ذہن میں، یہ زام باپی ہے، یہ نہ سمجھو کہ ہم مسلمان گھر میں پیدا ہوئے ہیں، بلکہ یہ سمجھو کہ ہم الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے مسلمان ماں باپ کے ذریعے سے دنیا میں وجود میں آئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے مسلمان بنا کر ہم کو پیدا کیا ہے، اور پروردگار عالم کے محبوب رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں ان تعلیمات کو ہم حاصل کریں گے، ان تعلیمات کو ہم سیکھیں گے، قرآن کے احکامات کو ہم پڑھیں گے، قرآن کے احکامات کو ہم جانیں گے، اور زندگی اپنی اسلام کے راستے پر چل کر گزاریں گے، ایمان کے راستے پر چل کر گزاریں گے۔ عزیزان ملت، ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے کہ نماز بھی پڑھے، نماز کو بھی ادا کرے، روزہ بھی رکھے، زکات بھی دے، اللہ نے اگر طاقت دی ہے تو حج بھی کر لے۔ تو عزیزان محترم، ہر مسلمان ہی پر یہ تمام چیزیں فرض ہوتی ہے، اور جو مسلمان ہی نہیں ہے، نہ اس پر نماز فرض ہے، نہ اس پہ روزہ فرض ہے، نہ اس پہ زکات فرض ہے، نہ اس پہ حج فرض ہے، لیکن الحمدللہ مسلمان پر یہ ساری چیزیں فرض ہیں، اور جو مسلمان ہی نہیں ہے اس پر کچھ بھی فرض نہیں۔ فرض ہے تو بس ایک چیز پہلے اس پر فرض ہوتی ہے کہ وہ ایمان لائے، اللہ اور رسول پر ایمان لائے، وہ چیز اس کے اوپر فرض ہوتی ہے، اگر وہ نہیں مانتا ہے تو جہنم رسید ہوگا۔ لیکن جو مسلمان ہیں الحمدللہ اللہ رسول کو ماننے والے ہیں، ان پر نماز فرض، روزہ فرض، زکات فرض، حج فرض۔ اب نمازوں کا حال دیکھو تو کیا ہے، ہمارا جمعے کے دن ہی ہمارے سنی مسجدیں پڑتی ہیں، جمعے کا دن آتا ہے، جمعے کی نماز کا وقت آتا ہے تو مسجدیں بھر جاتی ہیں، یا رمضان کا مہینہ آتا ہے تو مسجدیں آباد ہو جاتی ہیں، جمعہ کا دن گزر گیا پھر مسجد خالی، رمضان کا مہینہ چلا گیا پھر مسجد خالی۔ تو مسلمان رمضان کا نمازی ہے، صرف جمعے کا نمازی ہے نا، ایسا ہی تو ہو رہا ہے۔ لیکن مسلمانوں، صرف جمعہ کی دن کی نماز ہم پر فرض نہیں ہے، بلکہ جب تک یہ جسم میں جان باقی ہے اس وقت تک نماز ہم پر فرض ہے۔ اللہ تعالیٰ کا فرمان سنو، اللہ کیا ارشاد فرماتا ہے قرآن عظیم کے اندر، اور اپنے رب کی عبادت کر، اور اپنے رب کی عبادت کر، واعبد ربک، اور اپنے رب کی عبادت کر، یہاں تک کہ تجھے موت آ جائے، عبادت کرتا جائے، یہاں تک کہ تجھے موت آ جائے، مرتے دم تک اللہ کی عبادت کرنا مسلمان پر فرض ہے، فرض ہے، فرض ہے۔ اس سے غافل نہ بنا، اللہ تعالی ہم سب کو نماز کا پابند بنائے، اللہ کی عبادت کرنے میں ہم کو کوتاہی نہ کریں، غفلت نہ کریں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ جس پر نماز فرض ہی نہیں ہے، جس پر نماز فرض ہی نہیں ہے، وہ تو نماز پہ نماز پڑھ رہا ہے، قیام پر قیام کر رہا ہے، رکوع پر رکوع کر رہا ہے، سجدے پہ سجدہ کر رہا ہے، اور جس پہ فرض ہے وہ نماز پہ غافل ہے نا بھائی، جس پہ نماز فرض ہی نہیں ہے وہ نماز پڑھ رہا ہے۔ ارے رسول کی شان میں گستاخی جب کیا تو کافر ہو گیا نا، مردود ہو گیا، مرتد ہو گیا، مرتد پہ نماز کا فرض رہے گی؟ گستاخ پہ نماز فرض نہیں رہتی، مسلمان پر نماز فرض ہوتی ہے۔ تو جس پہ نماز فرض ہی نہیں ہے وہ نماز کا پابند بن گیا، اور جس پر نماز فرض ہے وہ نماز سے غفلت کر رہا ہے۔ تو مسلمانوں، اب اپنے انداز کو بدلو اور آپ سچے پکے مسلمان بنو، ایمان کی حلاوت، ایمان کی چاشنی حاصل کرو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت ذوق و شوق کے ساتھ کرو۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عبادت کرنے والا بنائے۔
देखो इबादत सिर्फ नमाज पढ़ने का ही नाम नहीं, इबादत नहीं है, बल्कि आप इबादत की नीयत दिल में रखें तो अल्लाह ताला एक एक काम के बदले आपको इबादत का सवाब अता फरमाएगा। जैसा कि नमाज पढ़ना एक इबादत है, नमाज पढ़ना एक इबादत है, लेकिन आप नमाज पढ़ने के लिए आप तहारत करेंगे, इस्तंजा करेंगे, तो इस्तंजा तहारत से फारिग होना भी सवाब का काम है। फिर उसके बाद आप वुजू करेंगे तो वुजू करना भी नेक और सवाब का काम है। आका फरमाते हैं जब बंदे मोमिन वुजू करता है तो जितने कतरे वुजू के नीचे गिरते हैं गुसाला गिरता है, अल्लाह ताला के कतरे के बदले में उसके गुनाह को माफ फरमाता है। एक इबादत के लिए आप नियत किए थे मगर देखो सवाब कितने मिल रहे हैं आपको। फिर उसके बाद आप टोपी सर पर पहने, ये भी नेकी है, ये भी नेकी है। और फिर आप कुर्ता पैजामा पहने, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहने, सुन्नत के मुताबिक लिबास पहनना भी नेकी है। ये सारे लिबास से मुरस्सा होकर बिस्मिल्लाह पढ़कर घर से निकले, मस्जिद की तरफ जाने के लिए निकले, तो हर हर कदम पर अल्लाह ताला आपको नेकी अता फरमा रहा है, हर हर कदम पर अल्लाह ताला आपको नेकी अता फरमा रहा है। अल्लाह अल्लाह, मेरे आका फरमाते हैं जो अंधेरी रात में मस्जिद को जाता है, अंधेरी रात में जो मस्जिद को जाता है, कयामत के मैदान में जब खुले सिराज से उसको गुजरना होगा तो वो नमाज वो मस्जिद उसके लिए रोशनी बनकर सामने आएगी और वो खुले सिराज की घटाटों अंधेरे में नूर बनकर चमकेगी और अल्लाह तबारक व तआला की करम से वो रास्ता आसानी से तय कर लेगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको नमाज का पाबंद बनाए। तो बुजुर्गों और दोस्तों, एक इबादत के लिए कई सवाब लिखे जाते हैं, तो आप इसलिए कभी नमाज से गफलत न करें। तो बात कहां से चली थी भाई, याद है कि भूल गए आपने? हम ये बता रहे थे कि ईमान वालों पर ही नमाज फर्ज है। ईमान वाला कौन है? ईमान वाला वो है जो रसूल पाक अलैहिस्सलाम के इल्म गैब को मानता हो, जो इल्म गैब का कायल हो, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की दिल से ताज़ीम करता हो, वही सच्चा ईमान वाला है। आप जरा एक बुनियादी बात मैं आपके सामने बयान करूंगा, उसके बाद फिर असल मौजू की तरफ हमारी तकरीर चलेगी आगे। बस थोड़ा सा वक्त लूंगा आपका क्योंकि अहम मसला है, सभी कुछ बोलना जरूरी है यहाँ के माहौल के हिसाब से, इसलिए हम यहाँ बोलने के लिए हाजिर हो गए हैं। तो अज़ीज़ान मिल्लत, ये जरा आप संजीदगी से गौर कर लो, ये जितनी भी जमातें बनी हैं इस वक्त, नाम मैंने सुना दिए आपके सामने याद है, जितनी जमातें हैं अहले सुन्नत व जमात के सिवा, ये सब जमातों की डेट ऑफ बर्थ क्या है, जन्म कुंडली क्या है, जन्म पत्री क्या है, इनकी कब पैदा हुई ये जमातें, कब वजूद में आई ये जमातें, इनकी शहरत पर ही वार करो ताकि दूसरे इतराजात की गुंजाइश ही बाकी न रहे। ये इनकी शहरत है, बनी कब, तबलीगी जमात कब बनी बताओ, कितने साल पहले बनी, ये 50-60 साल की पैदावार है या 100 साल की पैदावार है। सन 1856 ईस्वी के बाद ही ये जमातें वजूद में आई हैं। सन 1856 ईस्वी के पहले ये जमातें नहीं थी, 1856 ईस्वी के बाद ही ये जमातें वजूद में आई हैं। पहले नहीं थी, बाद में बनी है, और बाद में बनने का एक सबूत ये भी मैं आपको दे दूं कि जितनी भी जमातें इस वक्त मौजूद हैं, हर जमात के बनाने वाले का कोई ना कोई नाम है। मिसाल के तौर पर तबलीगी जमात के फाउंडर कौन है? इलियास देहलवी। इलियास देहलवी तबलीगी जमात का फाउंडर, जमात इस्लामी का फाउंडर अबू लाला मौदूदी, अहले हदीस जमात का फाउंडर सनाउल्लाह अमृतसरी, कादियानी जमात का फाउंडर गुलाम अहमद कादियानी। आजकल दो फिरके बड़े तेजी के साथ फैल रहे हैं, एक अहले हदीस, दूसरा कादियानी। आपकी मालूमात में इजाफे के लिए कह रहा हूँ, उस वक्त पूरी दुनिया में ये कितने बड़े तेजी के साथ फैल रहे हैं। ये तबलीगी जमात तो अब रिटायर हो गई, कम
बैटरी डाउन हो गई इनकी, नई दाल गल रही। अब तेजी के साथ जो जमातें फैल रही हैं कितने, वो कादियानी जमात दूसरे अहले हदीस है, रियाल डॉलर पूरा इन्हीं को मिल रहा है, ये सब महरूम कर दिए गए हैं। पूरी कुव्वत के साथ यही दो जमातें आगे बढ़ रही हैं, गांव गांव करिया करिया भोले भाले मुसलमानों को भटकाया जा रहा है। ये कादियानी के ताल्लुक से भी सुन लीजिए, कल के दिन को ये ना कहे कि हमें चाहे सुन्नी मौलवी तब देवबंदी तबलीगी का रोना रोते हैं, दूसरी की बाकी जमाते जरा उनका भी तारुफ करवा दो, कौन सी जमाते हैं अगर वो है ना भाई, तो सुन लो कादियानी जमात का भी मुख्तसर तारुफ क्या है। ये जमात कादियानी जमात का फाउंडर है गुलाम अहमद कादियानी। ये कादियान पंजाब के इलाके में छोटा सा देहात है, गाँव है, वहां का रहने वाला था। ये वहीं पैदा हुआ, वहीं पढ़ लिख कर काबिल हुआ, ज्यादा इल्मियत आ गई तो नबुवत का दावा कर दिया, मैं अल्लाह का नबी हूं कह दिया, माज़ अल्लाह सुमा माज़ अल्लाह। भटकने वाले भटके, गुमराह होने वाले गुमराह हो गए, लेकिन अल्लाह ताला जिनको महफूज रखा उसके शिकार में नहीं फंसे, उसके चाले में नहीं आए। ये गुलाम अहमद कादियानी नबुवत का दावा किया, हालांकि हमारे सरकार ने क्या फरमाया, मैं अल्लाह का आखिरी नबी हूँ, अब कयामत तक मेरे पास कोई नया नबी दुनिया में आने वाला नहीं है। अगर कोई ऐसा दावा करे तो समझो वो झूठा है, वो कज़्ज़ाब है, हमारे आका आखिरी नबी है। अल्लाह अल्लाह नबी या बाकी आगा हो जाओ, मेरे पास अब दुनिया में कोई नबी नहीं आएगा। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम भी आएंगे तो नबी की हैसियत से नहीं आएंगे, उम्मत मुहम्मदी की हैसियत से तशरीफ लाएंगे। बुजुर्गों दोस्तों, तो गुलाम अहमद कादियानी ने जब नबुवत का ऐलान किया अपनी छोटी नबुवत का, तो दुनिया में तहलका मचा, मुसलमानों में हलचल मची, बड़े बड़े प्रेस रिपोर्टर्स, बड़े बड़े मीडिया के जो जिम्मेदारान थे वो पहुंचे कादियान लंबा सफर करके, ये मालूम करें भाई आखिर कौन शख्स है जो नबुवत का दावा किया है, देखें उसका इंटरव्यू लें। तो बड़े बड़े प्रेस रिपोर्टर आए, उसका इंटरव्यू लिया, उसके बाद फिर उसकी माँ से मुलाकात की, गुलाम अहमद कादियानी की माँ से। बाप तो इसका मर गया था, माँ जिंदा थी, तो माँ से पसले पर्दा गुफ्तगू ही प्रेस रिपोर्टरों की। तो पूछा उन लोगों ने कि आपके जो फर्जंद हैं, आपके जो बेटे हैं गुलाम अहमद, जो नबुवत का दावा किए हैं, आप उनकी माँ हैं, आप क्या कुछ उनके बारे में बताएंगी, कुछ इजहार ख्याल फरमाएंगी। तो माँ ने जवाब दिया प्रेस रिपोर्टरों को, क्या जवाब दिया काबिल गौर फिक्र, कहा है दुनिया से आए हुए अखबार के मुजीर हो, मैं कोई ज्यादा पढ़ी लिखी औरत नहीं हूँ, देहात की रहने वाली हूँ, मेरा बस इतना ही ख्याल है कि हर माँ को अपनी औलाद के लक्षण बचपन ही में मालूम हो जाते हैं, औलाद कैसी आगे चलकर होने वाली है माँ को पता चल जाता है, लक्षण लक्षण समझे ना, बल्कि जब ये पेट में था तभी से मुझे लक्षण का पता चल गया था। ये बहुत खतरनाक है, बहुत बड़ा फितना पैदा करने वाला है, तो इसीलिए हमने इसका पैदा होने के बाद नाम गुलाम अहमद रखा। का क्या मतलब, का मतलब ये है जो अहमद का गुलाम हो भला वो नबी कैसे हो सकता है। हमने इसके लक्षण देख लिए थे कि बहुत बड़ा फितना पैदा करने वाला है, इसीलिए हमने इसका नाम गुलाम अहमद रखा। बताओ जो अहमद पाक अलैहिस्सलाम का गुलाम हो भला वो नबूवत कैसे हासिल कर सकता है, तो गुलाम गुलाम ही रहेगा। फजीलान मोहतरम, ये कितना इस वक्त बड़ी तेजी के साथ फैल रहा है, कितना कैसे फैल रहा है, लोगों को ये पहला फुसला कर पहले अपने करीब करते हैं, कैसे करीब करते हैं, पहले दोस्ती करते हैं, दोस्ती करते हैं, होटल ले जाते हैं, चाय पिलाते हैं, खाना खिलाते हैं, फिर उसके बाद पीठ पर मोहब्बत से हाथ फिर के कहते हैं चलो फला जगह तफरी करने जाएंगे, फला जगह घूमने जाएंगे, उसको दो चार मतलब अपने साथ लेकर घूमते हैं, उसके बाद पैसा खर्चा करते हैं उसके ऊपर, तो वो बहुत हमदर्द समझता है कि मेरा बहुत चाहने वाला दोस्त मुझे मिल गया, अब तक सब खाने वाले मिले थे, अब ये खिलाने वाला मिला है, बड़ा अच्छा आदमी मिला है, बड़ा नेक आदमी मिला है, अब दोस्ती पक्की होती जाती है। उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता वो मीठा जहर खाने चाय के साथ वो पिलाता जाता है, पिलाता जाता है, उसके बाद वो कहता है जब दोस्ती बढ़ जाती है तो फिर अपने कुछ टुकड़े सुनाता है कि भाई क्या बताऊं, मेरे घर में बहुत तंगी चल रही है, अब्बा की तनख्वाह बहुत नाकाफी होती है, घर में इतनी भाई बहने हमारे हैं, पैसा बस नहीं होता, शादियों का इंतजाम करना है, फुला करना है, ये करना है, तो कहता घबराओ मत प्यारे, मैं तुम्हारा दोस्त, तुम्हारे लिए जान हाजिर है मेरी, तुम हुकुम दो बस,
میں تمہاری خدمت کے لیے تیار ہوں. کہا بات دراصل یہ ہے کہ کچھ ہزار روپے کی ہمیں ضرورت ہے, اگر آپ ہزار روپے دے دیں گے تو انشاءاللہ ہمارا کچھ کام حل ہو جائے گا گھر کا. تو ہزار روپے وہ دیتا ہے اس کے ہاتھ. جب وہ ایک مہینہ دو مہینے گزر جاتے ہیں واپس نہیں لوٹاتا ہے تو کہتا ہے یار بڑی شرمندگی ہو رہی ہے مجھے. تو کہتا ہے فکر مت کرو یار, ہزار روپے اور رکھو لو, تم لوٹانے کی بات کیوں کرتے ہو, ہزار روپے اور لے لو. تو پیسے کا لالچ, نوکری کا لالچ, شادی کا لالچ ہے, باہر کے سعودی کے ویزے کا لالچ, یہ ایسے ویزوں کے لالچ دے دے کر نوجوانوں کو اپنے قریب کر کے ان کے عقیدے کو بگاڑ دیتے ہیں, ان کے عقیدے کو برباد کر دیتے ہیں اور اپنا عقیدہ ان کے ذہن و فکر میں بٹھا دیتے ہیں. اس طریقے سے یہ تحریک چل رہی ہے آج کل. اور عزیزوں, اہل حدیث کا بھی سیم ایسا ہی معاملہ ہے. وہ اللہ کے رسول علیہ السلام کی حدیثوں پر عمل کرنے کا دعویٰ کرتے ہیں لیکن حقیقت میں سرکار نے حدیث پر عمل کرنے کا کہیں حکم نہیں فرمایا, بلکہ آقا نے یہ فرمایا علیکم بسنتی وسنتی خلفائے راشدین المہدیین, میری سنت پر عمل کرو اور میرے خلفائے راشدین کی سنت پر عمل کرو. فتمسکوا بهما, میری سنت کو اور میرے خلفاء کی سنت کو مضبوطی سے تھامے رہو, تم گمراہ نہیں ہوں گے. سرکار نے یہ نہیں فرمایا علیکم بحدیثی, تم پر میری حدیث پر عمل کرنا ضروری ہے, بلکہ سرکار نے یہ فرمایا علیکم بسنتی, تم پر میری سنت پر عمل کرنا ضروری ہے. تم بھی حدیث, تم پر میری حدیث پر عمل کرنا ضروری ہے, بلکہ سرکار نے یہ فرمایا علیکم بھی سنتی, تم پر میری سنت پر عمل کرنا ضروری ہے. یہ دھوکہ دے, یہ دھوکے باز ہے جو بھولے بھالے مسلمانوں کو پیسے کی لالچ دے کر ان کو کھلا پلا کر. ایک واقعہ سننے میں آیا حیدرآباد شہر میں میرے, کہ ایک بچہ انہوں نے پکڑا, نوجوان بچہ تھا, اس کو پکڑ کر پہلے اس کو چائے کا پیشکش کیا, چائے پی لو. تو بولا نہیں نہیں, میں چائے نہیں پیتا, آج تک میں نے چائے نہیں پی. تو کہا اچھا چائے نہیں پیتے, کوئی بات نہیں, دودھ پی لو. دودھ پلا دیا, اس کے بعد کہا کولڈ ڈرنک پی لو, ٹھنڈا پی لو, ٹھنڈا پلا دیا. اب دوستی بڑھتی گئی. وہ بچہ کل تک فاتحہ پڑھتا تھا, جب اس کی صحبت میں گیا تو فاتحہ چھوڑ دیا, سلام چھوڑ دیا, بزرگوں کی نیاز چھوڑ دیا, نظر نیاز سے دور ہو گیا اور ابھی تو آہستہ آہستہ پکا اہل حدیث بن گیا. یہ دیکھو کھانے پینے کی لالچ میں, پیسے کی لالچ میں کس طرح ایمان تباہ ہو رہا ہے. کاش کے مسلمان اپنی آنکھیں کھول لیں, نوجوان نسل اپنی آنکھیں کھول کر بیدار ہو جائے اور ایسے پیسے کو ٹھیکر مارے کہ تمہارے ایمان کو خریدتا ہو, تمہارے ایمان کو برباد کرتا ہو. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام علیہ سنت کا مطلب ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ لوگوں اپنی جان کی بازی لگا دینا لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کرنا, بھوکے مر جانا لیکن اپنے ایمان کا سودا نہ کرنا. تمہاری عزت تمہاری آبرو لٹتی ہے تو لٹ جانے دو لیکن مصطفیٰ پیارے کی عزت پر آج نہ آنے دو. اپنی عزت کو مصطفیٰ پیارے کی عزت پر قربان کر دو, اپنی عزت کو مصطفیٰ پیارے کے قدموں میں نثار کر دو. اللہ تعالیٰ تم کو کاجر دونوں جہاں میں عطا فرمائے. فضیلات ملت, یہ جماعتیں بعد میں بنی ہیں, پہلے سے نہیں تھی, یہ بات تو طے ہے. میں نے نام بھی بتا دیے فاؤنڈروں کے, الیاس دہلوی فاؤنڈر تبلیغی جماعت, ابو لالا مودودی فاؤنڈر آف اسلامی جماعت, ثناء اللہ امجد سری فاؤنڈر آف اہل حدیث جماعت, اور غلام احمد قادیانی فاؤنڈر آف قادیانی جماعت, سید محمد جون پوری فاؤنڈر آف مہدوی جماعت, اور رابری فاؤنڈر آف دی رافضی جماعت حسن بن صباح. یہ سب فاؤنڈرز ہیں دنیا میں, ان کے نام اتے پتے کتابوں میں سب لکھے ہیں, میں چھپی ہوئی بات نہیں بول رہا ہوں. یہ جو چھاپ چکے ہیں اسی کو بیان کر رہا ہوں. عزیزو, ہر فرقے کا بانی اور فاؤنڈر ملے گا, اس کا کوئی عطا پتا ہے, کوئی مولوی, کوئی عالم, کوئی لیڈر, کوئی پلیڈر, کوئی نہ کوئی ہے فاؤنڈر. لیکن مجھے بتاؤ پہلے سنت و جماعت کا فاؤنڈر کون ہے؟ کوئی مفتی, کوئی عالم, کوئی مولوی, کوئی خطیب یا اعلی حضرت امام احمد رضا اہل سنت و جماعت کے فاؤنڈر ہیں؟ خواجہ غریب النواز اہل سنت و جماعت کے فاؤنڈر ہیں؟ کیا غوث پاک اہل سنت و جماعت کے فاؤنڈر ہیں؟ یہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فاؤنڈر ہیں؟ کون ہے اس جماعت کا فاؤنڈر؟ تو عزیزو, اہل سنت و جماعت کے فاؤنڈر کوئی مولوی, کوئی عالم, کوئی مفتی, کوئی ولی, کوئی متقی پر اعتبار نہیں, بلکہ اس کا فاؤنڈر اللہ اور اللہ کے رسول ہے. اللہ اور اللہ کے رسول نے جس جماعت کی بنیاد رکھی ہو یقیناً وہی جماعت حقانیت پر ہے, وہی سچائی پر ہے, وہی نجات پانے والی ہے, وہی صراط مستقیم پر ہے. ابھی فائنل ججمنٹ آپ کے سامنے آ چکا ہے, اب آپ لوگ دھوکا دکھا ان کی ہسٹری اٹھا کر دیکھ لو, اور ہمارے اہل سنت و جماعت کی ہسٹری بھی آپ پڑھ لو,
आपको पता चलेगा कि अहले सुन्नत व जमात सरकार के जमाने से चली आ रही है। ये 100 साल की 200 साल की पैदावार नहीं है, ये हमारे आका के जमाने से चली आ रही है। सरकार क्या फरमाते, माना अली ही वी जिस रास्ते पर मैं और मेरे सहाबा है वही रास्ता हिदायत का रास्ता है। तो सरकार का रास्ता वो सुन्नत, सहाबा का रास्ता जमात। तो अहले सुन्नत व जमात इन्हें सरकार के रास्ते पर और सहाबा के रास्ते पर चलने वाले ही को कहते हैं। लिहाजा अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत व जमात से वाबस्ता है, इसी जमात से वाबस्ता रहेंगे और इसी जमात पर हमारा इंशाअल्लाह खात्मा होगा। अजीजो हुजूर सैयदना फिरान पीर गौसे पाक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने में भी बहुत से फितने उठे थे। फिरके मुअतज़िला उठा था जो कुरान को अल्लाह की मखलूक कह रहा था। हम क्या कहते हैं, कुरान को अल्लाह का कलाम, मखलूक नहीं मानते कुरान को हम। मखलूक तो हादिस होती है, इन्हें पहले नहीं थी अब है फिर उसके बाद नहीं होगी, वो मखलूक है। और अल्लाह का जो कलाम है ये अल्लाह ताला की सिफत है, कलाम अल्लाह की सिफत है और अल्लाह की जात और सिफात अजली है, कदीम है, हमेशा से है, हमेशा रहेंगे। तो ये फिरका उठा था उस वक्त और ये कितना फसाद फैला रहा था। जिब्रिया कदरिया फिरका जो तकदीर के मुताल्लिक बहस कर रहा था, ये कहता था कि अल्लाह ताला ने हमारी तकदीर में शराब पीना लिखा इसलिए हम शराब पी रहे, हम क्या जिम्मेदार हैं इसके, अल्लाह क्यों लिखा हमारी किस्मत में शराब इसलिए हम शराब पी रहे हैं, अल्लाह ने हमारी किस्मत में खुला काम रखा इसलिए हम कर रहे हैं। यानी अल्लाह पर माज अल्लाह इल्जाम धर रहे थे, अपने करतूतों पर अपने आप पर इल्जाम नहीं ले रहे थे, अल्लाह ताला पर इल्जाम रख रहे थे, अल्लाह हमारी किस्मत में ऐसा लिखा हम इसलिए कर रहे हैं। आज भी बहुत से ऐसे ही कम इल्म लोग कहते हैं जिहालत की बात, कुफरिया बात अपनी जबान से निकालते हैं। अज़ीज़ाने मिल्लत हकीकत क्या है सुन लो, अल्लाह ताला ये आलिमुल गैबी व शहादा, हर गैब और जाहिर को जानने वाला है वो। अल्लाह ताला से कोई चीज छुपी छुपी नहीं है, हर चीज को वो जानता है। तो अल्लाह ताला ये भी जानता है कि हम पैदा होने के बाद दुनिया में क्या करने वाले थे, अल्लाह ये भी जानता है, और क्या करने वाले हैं ये भी जानता है, और क्या करने वाले होंगे ये भी जानता है। तो हम जो करने वाले थे अल्लाह ने वही किस्मत से हमारी लिखा, हम जो करने वाले थे अल्लाह वो किस्मत में लिखा कि बंदा पैदा होकर ये काम करेगा, ये काम करेगा, ये काम करेगा, ये काम करेगा। तो हम जो करने वाले थे अल्लाह जानता था, इसलिए वो काम तकदीर में लिख दिया गया। ऐसा नहीं है कि अल्लाह लिखा बोलकर हम कर रहे हैं, नहीं, हम जो करने वाले थे अल्लाह वही लिखा, हम जो करने वाले थे अल्लाह वही लिखा। इसी का नाम तकदीर है। तकदीर दुआओं से बदली भी जाती है, तकदीर दुआओं से पलटी भी जाती है, और खासकर औलिया अल्लाह की दुआओं को अल्लाह जल्द कबूल फरमाता है और उनकी दुआओं की बरकत से अल्लाह तकदीर को बदल देता है। चुनाचे हजरत मुजद्दिद अल्फ सानी हजरत सैयदना शेख फारूक अहमद सरहंदी अलैहि रहमत व रिदवान के जो फर्जंदान थे उनके उस्ताद थे जिनका नाम मुल्ला ताहिर था। मुल्ला ताहिर लाहौर के रहने वाले थे, बड़े जबरदस्त काबिल मौलवी आलिम थे और हजरत मुजद्दिद अल-फ़सानी के बच्चों के उस्ताद थे। तो एक दिन हजरत की नजर उनके चेहरे पर पड़ी, मुजद्दिद अल-फ़सानी रहमतुल्लाह अलैह की नजर मुल्ला ताहिर लाहौरी के चेहरे पर पड़ी तो आपने बड़ा अफसोस का इजहार किया अपने बच्चों के सामने कि बच्चों बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ रहा है कि तुम्हारे जो उस्ताद हैं मुल्ला ताहिर लाहौरी उनकी पेशानी पर मैंने लिखा हुआ देखा है कि ये शकी है, ये जहन्नम में जाने वाला है, शकावत लिखी हुई है इसके चेहरे पर। तो दोनों शहजादगान ने अपने वालिद माजिद के दामन को पकड़ लिया, कहा हुजूर आप अल्लाह के वली हैं, आप अल्लाह के महबूब हैं, हमारे उस्ताद की किस्मत में जब ऐसा लिखा हुआ आपने देखा है तो आप अल्लाह से दुआ करके उनकी किस्मत को बदलवा दीजिए ना, आप दुआ कर दीजिए अल्लाह ताला उनकी किस्मत को अच्छा कर देगा। बहुत मिन्नत समाजत की, बहुत मिन्नत समाजत की, यहाँ तक के हुजूर सैयदना शेख अहमद फारूकी सरहंदी अलैहि रहमा ने अपने हाथ अल्लाह की बारगाह में उठाकर दुआ मांगी और अल्लाह ताला ने उनकी शकावत को सआदत से तब्दील कर दिया। बदलने वाला अल्लाह ही है लेकिन दुआ करने वाले अल्लाह के वली हैं, उनकी दुआओं की बरकत से अल्लाह उनकी तकदीर को बदल देता है। तो शकावत लिखी थी, सआदत लिख दी गई। हजरत ने चेहरा देखा, बहुत खुश हो गए कि अल्हम्दुलिल्लाह शकावत मेट कर सआदत यानी अब नेक बख्श बना दिए गए, जन्नती बना दिए गए। हुजूर पीराने पीर का भी एक ऐसा ही वाकया हमें मिलता है।
کسی چاہنے والے نے آپ کو دعوت میں بلایا تھا, تو صاحب خانہ مکان والے کی ایک چھوٹی سی لڑکی تھی, بچی تھی کم سن, وہ حضرت کا ہاتھ دھلانے کے لیے چلمچی اور آفتابہ لے کر, لوٹا لے کر پانی کا حضرت کی خدمت میں حاضر آئی, چھوٹی سی بچی تھی. حضرت کے ہاتھ کو اس نے دھلانا چاہا پانی سے, تو حضرت نے جلال پیر اور پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس لڑکی کا چہرہ دیکھا, دیکھا تو آپ دیکھتے ہی رہ گئے, نظریں نہیں ہٹائیں اس لڑکی کے چہرے سے آپ نے, چھوٹی سی بچی تھی, کم سن بچی تھی, نابالغ تھی, آپ نے اس کے چہرے کو دیکھا تو آنکھیں ویسے ہی رکھی. یہاں تک کہ وہ لڑکی پانی ڈالتی جا رہی ہاتھوں پر, آپ ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں اور اسی کا چہرہ دیکھتے جا رہے ہیں, وہ ہاتھوں پر پانی ڈالتی جا رہی ہے اس کا چہرہ دیکھتے جا رہے ہیں, ہاتھوں پر پانی ڈالتی جا رہی ہے ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں اسی کا چہرہ دیکھتے جا رہے ہیں. یہاں تک کہ پیرانے پیر اور سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیر تک ہاتھ دھوتے رہے اور وہ لڑکی ہاتھ دھلاتی رہی, تھکی نہیں ہاتھ دھلانے سے, وہ کیسی چاہنے والی. سبحان اللہ, یہ نہیں کہا کہ کتنی دیر تک دھوتے حضرت بس کرو پانی ختم ہو رہا لوٹے کا, ایسا نہیں کہا, بلکہ وہ پانی ڈالتی جا رہی ہے, حضور پیرانے پیر ہاتھ دھوتے جا رہے ہیں اس کے چہرے کو دیکھتے جا رہے ہیں, یہاں تک کہ پیرانے پیر کی زبان سے الحمدللہ نکلا, پھر آپ نے اس کے چہرے سے اپنی نظروں کو پھیر لیا, ہاتھ دھونا بھی بند کر دیا. اس وقت کسی نے پوچھنے کی ہمت نہ کی, کھانے سے جب فراغت ہو چکی تو کسی عاشق نے آپ سے سوال کیا, حضور اتنی دیر تک ہاتھ دھونے کی کیا وجہ تھی, اس کا چہرہ اتنی دیر تک دیکھنے کی کیا وجہ تھی؟ تو پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, وہ چھوٹی سی لڑکی گھر والے کی لڑکی جب مجھے ہاتھ دھلانے کے لیے آئی تو میں نے اس کی قسمت کو دیکھا, اس کی تقدیر کو دیکھا کہ آگے چل کر یہ جہنم میں جانے والی ہے, یہ جہنم کی وادی میں ڈالے جانے والی ہے, تو میں نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی, اے اللہ عبد القادر کی خدمت کر رہی ہو اور وہ جہنم میں جائے, اے اللہ عبد القادر کی خدمت کرنے والی لڑکی جہنم میں جائے, نہیں نہیں مولا تو کرم فرما دے اس پر, عبد القادر کی دعا قبول کر لے میرے مولا, اس کو جہنم کی وادیوں سے نجات عطا فرما دے, جنت کی بہاریں عطا فرما دے. تو پیرانے پیر اس وقت تک ہاتھ دھوتے رہے جب تک کہ اللہ تعالیٰ نے اس کی تقدیر کو بدل نہیں دیا, اس وقت تک ہاتھ دھوتے رہے, کوئی ہاتھ نہیں دھو رہے تھے بلکہ اس کی جہنم والی تقدیر کو دھو رہے تھے. اے غوث پاک سے محبت کرنے والوں, اے غوث پاک سے عقیدت رکھنے والوں, بڑے خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو حضور سے جتنا ایرانے پیر غوث اعظم صغیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت رکھتے ہیں, آپ سے عقیدت رکھتے ہیں, آپ کی نیاز نظر کرتے ہیں, یقیناً وہ کامیاب ہونے والے ہیں. عزیزان ملت اسلامیہ, ایرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کسی کا احسان باقی نہیں رکھتے ہیں بلکہ اس کے احسان سے بڑھ کر آپ اس کو اپنی دعاؤں سے سرفراز فرماتے ہیں. چنانچہ ایک واقعہ مجھے اور یاد آ رہا ہے, حضرت سیدنا شیخ احمد قباس علیہ الرحمہ کا ایک مرید تھا جو بہت بڑا تاجر تھا, اپنے وقت کا بزنس مین تھا, وہ اپنے پیر کی خدمت میں گیا, حضرت شیخ احمد قباس کی خدمت میں جا کر کہنے لگا, حضور میں سفر پہ جانا چاہتا ہوں تجارت کی غرض سے, آپ اجازت دیجئے مجھ کو. پہلے کے مرید لوگ بھی واقعی سچے مرید ہوتے تھے اور پیر لوگ بھی ماشاءاللہ بڑے اعلیٰ درجے کے پیر ہوتے تھے, آج ایسی شخصیتیں بہت کم دیکھنے کو ملتی ہیں. پہلے زمانے میں مرید پیر کو ڈھونڈتا تھا, پہلے زمانے میں مرید ہونے والا اپنے پیر, کس پیر کا میں مرید بنوں, اس کو تلاش کرتا تھا, ڈھونڈتا تھا, ملک ملک کی خاک چھانتا تھا, عمر کا ایک طویل حصہ گزارتا تھا اچھے پیر کی تلاش میں. لیکن آج حالات بدل گئے ہیں, آج پیر مرید کو تلاش کرتے پھر رہا ہے, کہاں ملے تو میں مرید بناؤں, کہاں ملے تو میں پکڑ کر مریدی میں داخل کر دوں. المان والحدیث, حالات بڑے عجیب و غریب ہو گئے ہیں. بہرحال جانے دیجئے, میں مزید تبصرہ کرنا نہیں چاہتا, ایک ذہن دینا تھا مجھے آپ کو. اب بات آگے کی طرف لے چلوں کہ پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ عنہ کے زمانے میں حضرت شیخ احمد قباس کے مرید جو بہت بڑے بزنس مین تھے اپنے پیر کی خدمت میں حاضر آئے اور عرض کیا, حضور میں سفر پہ جانا چاہتا ہوں تجارت کی غرض سے, آپ اجازت دیجئے میں جاؤں. تو پیر صاحب نے اس کی تقدیر کو دیکھا, شیخ احمد قباس رحمت اللہ علیہ نے اس کی تقدیر کو دیکھا اور دیکھ کر فرمایا کہ اے میرے مرید, تیری تقدیر میں اللہ تعالیٰ نے یہ لکھ دیا ہے, اگر تو اس سفر پر جائے گا تو تیری جان بھی جائے گی, تیرا مال بھی جائے گا, دونوں ضائع ہو جائیں گے, مال بھی جائے گا جان بھی جائے گی, لہذا سفر پہ نہ جا, سلامتی اسی میں ہے تیری. کہا حضور یہ سفر تو میرے لیے بہت اہم ہے,
जाना बहुत जरूरी है, नहीं जाऊंगा तो मुझे नुकसान हो जाएगा, लाखों रुपए का नुकसान हो जाएगा हुजूर, ये सफर बहुत कामयाब सफर रहेगा मेरा। तो हजरत फरमाते हैं, अरे तेरी तकदीर में अल्लाह ने ऐसा लिखा है, मैं अपनी तरफ से नहीं कह रहा हूँ, तेरी तकदीर में, तेरी किस्मत में ऐसा अल्लाह ने लिख दिया है कि जान भी जाएगी माल भी जाएगा, मत जा। जान बचे तो लाखों पाए, जान ही नहीं बचेगी तो लाखों का फायदा लेकर क्या करेगा। मुतमईन नहीं हुआ, अपने पीर के पास से उठकर आया, पिराने पीर के पास आकर कहने लगा, हुजूर मैं हजरत शेख अहमद दब्बात का मुरीद हूँ, मैं आपकी खिदमत में इजाजत के लिए हाजिर आया हूँ। कहा कैसी इजाजत? कहा हुजूर मैं सफर पे जाना चाहता हूँ, तिजारत के सफर पर, बिजनेस सफर पर, टूर पर, आप इजाजत दीजिए। तो पिराने पीर ने भी मुराकबा किया, उसकी तकदीर को मुलाहजा फरमाया और इरशाद फरमाया कि बेशक तेरी तकदीर में अल्लाह ताला ने लिख दिया है कि तू अगर सफर पे जाएगा तो तेरी जान भी जाएगी माल भी जाएगा, लिहाजा सफर पे ना जा। अब ये शख्स कहने लगा, हुजूर बड़ी उम्मीद लेकर आया था आपकी बारगाह में, क्योंकि आप पीरों के पीर हैं, आप पीरों के पीर हैं, मीरों के मीर हैं, हुजूर आपके दर से कोई मायूस नहीं जाता, मैं कैसे मायूस होकर यहाँ से जाऊँ, हुजूर मेरी लाज रख लीजिए सरकार, मुझे इजाजत दे दीजिए किसी तरह भी आप सफर पे जाने की। तो पिराने पीर ने फरमाया तेरी तकदीर में लिखा हुआ है। कहता हुजूर तकदीर में लिखा हुआ है तो आप दुआ फरमा दीजिए हुजूर, अल्लाह मेरी तकदीर को बदल देगा। पिराने पीर को जोश आता है, अल्लाह की सदा बुलंद करते हैं, फरमाते जा अब्दुल कादिर तेरा जामिन है, अब्दुल कादिर तेरा जामिन है जा। बहुत खुश होकर ये मुरीद चला गया, सफर पर गया, तिजारत किया, लाखों रुपया कमाया, सफर से वापस घर को लौट कर आ रहा है बगदाद की तरफ। रास्ते में रात हो गई, जंगल में वहीं पर कयाम किया, बहुत बड़ा काफिला था ताजिरों का। तो जब ये सो गया तो ख्वाब देखता है, जंगल में सो रहा था रात में, खाफ देखने लगा कि डाकुओं का काफिला आया है, पूरे काफिले को लूट रहे हैं, सबका माल ले रहे हैं और कत्लो गारत गरी कर रहे हैं। एक डाकू इसके पास भी आया, इसके सीने पर सवार हो गया, खंजर इसके गले पर भी फेर दिया, गला कट गया, खून बहने लगा। ये सारा मंजर खाब में देखने लगा। जब ये हैबतनाक खाब उसने देखा तो फौरन अपने सपने से जाग उठा, अपने गले को देखा, जिस्म को देखा, अपने अड़ोस पड़ोस साथियों को देखा, सब सही सलामत सो रहे हैं। फिर ये यकीन कर लिया कि ये हकीकत में वाकया नहीं हुआ, ख्वाब में हुआ है। फिर इत्मीनान से वो सो गया। सुबह उठकर फिर नमाज फजर से फारिग होकर जल्दी जल्दी ये बगदाद की तरफ रवाना हुए। जब बगदाद मुकद्दस में पहुंच गया ये मुरीद, तो एक रास्ता उसके पीर के घर की तरफ जाता था और एक रास्ता पिराने पीर के घर की तरफ जाता था। अब ये दोराहे पर खड़ा है, सोच रहा है कि या अल्लाह पहले पीर के पास जाऊं या पिराने पीर के पास जाऊं, पहले पीर के पास जाऊं या पिराने पीर के पास जाऊं। तो हजरत शेख अहमद दब्बास पीछे से आवाज देते हैं, अरे नादान क्या सोचता है, जा पिराने पीर की बारगाह में, अरे उन्हीं की दुआओं की बरकत से तो वही सलामत आया है, अगर उनकी दुआएं ना होती तो यकीनन तो हलाक को बर्बाद हो गया होता। अब पिराने पीर की बारगाह में जब वो पहुंचा है तो पिराने पीर फरमाते हैं, अब्दुल कादिर ने तेरे लिए 70 बार दुआ की, अब्दुल कादिर ने तेरे लिए 70 बार दुआ की, 70 बार दुआ की, और मेरी दुआ पर 70 औलियाए किराम ने आमीन कहा। अल्लाह तबारक व तआला ने तेरे खून को, तेरे फजल को खाब से बदल दिया, तेरे माल के जाये होने को अल्लाह ने खाब से बदल दिया। अल्लाह ताला अपना फैसला तो पूरा किया लेकिन हकीकत में वो वाकया नहीं हुआ, खाब में करके दिखा दिया गया। तेरी जान भी सलामत है, तेरा माल भी सलामत है, अब्दुल कादिर ने तेरे 70 बार दुआ की। अजीजो किराने पीर की मोहब्बत करने वालों, यकीनन किराने पीर हमको देख रहे हैं, हमको देख रहे हैं, आपकी नजरें हम पर हैं और यकीनन हमारी किस्मत में भी अगर कोई ऐसा हादसा, ऐसा कोई वाकया लिखा होगा तो पिराने पीर की नजरें कर हमको देख रही है, हमारी तकदीर को भी देख रही है और पिराने पीर की दुआएं हमारे साथ होंगी और अल्लाह तबारक व तआला पिराने पीर की दुआओं के सबके में हादसा से हमको बचा लेगा, गरीब से हमको बचा लेगा और बर्बादी से हमको बचा लेगा। इंशाअल्लाह जिंदगी भी सलामत रहेगी, ईमान भी सलामत रहेगा। मैं उनका दामन थाम कर मुतमईन हूँ इसलिए, मैं उनका दामन थाम कर मुतमईन हूँ इसलिए कि काफिले की पूछोगी काफिला तालाब में। पिराने पीर गौसे पाक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की वो ज़ात बाबरकत है, अल्लाह के आप ऐसे महबूब वही हैं कि अल्लाह की बारगाह में आप जो दुआ मांगते हैं अल्लाह ताला कबूल फरमा देता है।
عزیزو میں نے کل وعدہ کیا تھا عاشق ولی اور معشوق ولی میں فرق کیا ہوتا ہے اس فرق کو سمجھاؤں گا، وعدہ کیا تھا نا کل، تو آؤ ذرا سی گفتگو اس پر بھی میں پوری کر دوں تاکہ وعدہ بھی پورا ہو جائے اور آپ کو مکمل معلومات بھی ہو جائیں. اللہ کے ولی حضرت پیران پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ماں کے پیٹ سے ولی بن کر پیدا ہوئے، یہ تو آپ دو دن سے سنتے آ رہے ہیں، ماں پیٹ سے ولی بن کر پیدا ہوئے. لیکن جب آپ اور درجے طے کرنا چاہیں، ولایت کے بھی کئی درجے ہیں، جیسے کہ قطبیت ایک درجہ ہے، ابدان ایک درجہ ہے، قطب الاقطاب ایک درجہ ہے، غوث ایک درجہ ہے، غوث الاغواث ایک درجہ ہے، فردیت ایک درجہ ہے، یہ کئی درجے ہیں، کئی منزلیں ہیں. تو پیران پیر جب ان منزلوں کو حاصل کرنے کے لیے مجاہدہ کرنے لگے تو آپ کی والدہ ماجدہ سے آپ نے عرض کیا، اماں جان میں ولایت کے درجے طے کرنا چاہتا ہوں، آپ دعا فرمائیے. تو آپ کی والدہ نے فرمایا، بیٹا عبد القادر، تو عاشق ولی بننا چاہتا ہے یا معشوق ولی بننا چاہتا ہے؟ تو کہا، مولا میں عاشق ولی پہلے بننا چاہتا ہوں، یعنی اللہ کا میں عاشق بنوں گا، میں رسول کا عاشق بنوں گا، اے اللہ میں عشق کروں گا اللہ اور رسول سے. تو ماں نے کہا، بیٹا عبد القادر، اللہ نے تجھ کو ولی بنا کر ہی پیدا کیا ہے، اور عاشق ولی بننا بہت زیادہ کٹھن کام ہے، یہ آسان مرحلہ نہیں ہے، عاشق بننا بہت کٹھن کام ہے. بیٹا عبد القادر سوچ کر جواب دو. کہا، اماں میں نے ارادہ کر لیا ہے کہ پہلے میں اللہ کا عاشق ولی بنوں گا. تو عاشق کسے کہتے ہیں؟ عشق کرنے والے، محبت کرنے والے کو. تو محبت کیا ایسی ہو جاتی، سو گز واروں ایک گز نہ پھاڑوں، ہے نا، اس کا نام محبت ہے. سو گز وارنا، سو گز پھاڑ دینا، یہ محبت ہے. زبان سے کہہ رہے ہیں محبت ہے، محبت ہے، محبت ہے، جب اس کے نام پر خرچہ کرنے کا وقت آیا تو جیب میں ہاتھ ڈال کر ٹٹول لینے کی اٹھنی کدھر ہے؟ ارے جو ہاتھ میں آیا، سو کا نوٹ، پانچ سو کا نوٹ، جو ہاتھ کو لگا دے دے اللہ کی راہ میں. اللہ تجھے مت مت کر نہیں دیتا، دیکھ دیکھ کر نہیں دیتا. اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جسے چاہتا ہے بغیر حساب کے دیتا ہے. تو بھی بغیر حساب کے خرچہ کر اللہ کی راہ میں، کیوں حساب سے ہوتا، اتنا دوں گا اتنا دوں گا، یہ محبت نہیں ہے. ابھی وہ ایک مسئلہ مجھے یاد آ رہا ہے، ایک اللہ کے ولی کی خدمت میں ایک اللہ کے ولی حاضر آئے، پوچھا، حضور زکات کتنے مال پر کتنی دینی چاہیے؟ تو آپ نے فرمایا، شریعت کے اعتبار سے جواب دوں یا طریقت کے اعتبار سے جواب دوں؟ کون سا مسئلہ پوچھنا چاہتے ہو تم، شریعت کا یا طریقت کا؟ کہا، حضور دونوں مسئلے بتائیے، شریعت کا کیا مسئلہ ہے، طریقت کا کیا مسئلہ، دونوں جاننا چاہتا ہوں. تو سنو، شریعت کا حکم یہ ہے کہ سو روپے پر ڈھائی روپیہ زکات اللہ کی راہ میں نکالنے کا، یہ شریعت کا اصول ہے، شریعت کا قانون ہے، 2.5%. ہزار روپے پر 25 روپیہ زکات، اس طریقے سے جوڑتے جائیے، جتنی بھی دولت آپ کے پاس ہے 2.5% نکالیے. یہ تو شریعت کی بات تھی. کہا، حضور طریقت کی؟ تو کہا، طریقت کا مسئلہ یہ ہے کہ جتنا مال ہے، جتنا مال ہے، پورے کا پورا مال اللہ کی راہ میں نکال دینا، یہ طریقت کی زکات ہے. کہا، حضور ہر بات کے لیے کچھ نہ کچھ ثبوت اور حوالے کی ضرورت پڑتی ہے، یہ شریعت کا مسئلہ تو سمجھ میں آ گیا، حدیث میں موجود ہے مسئلہ کہ 2.5% زکات نکالو، لیکن یہ طریقت والی جو بات آپ بتا رہے ہیں کہ پورے کا پورا مال نکال دو اللہ کی راہ میں، اس کا بھی کوئی ثبوت آپ کے پاس ہے یا نہیں ہے؟ تو اللہ کے ولی جواب دیتے ہیں، سبحان اللہ، ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لیجیے، اللہم صل وسلم بارک علی سیدنا و سفیرنا و نبینا و مولانا محمد کما تحب و ترضى ان تصلی علیہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. غزوہ تبوک کے موقع پر میرے آقا نے اعلان فرمایا کہ میرے صحابہ، لاؤ اپنا مال پیش کرو، لاؤ اپنا مال پیش کرو، اسلام کی فتح یابی کے لیے، مسلمانوں کی فتح یابی کے لیے ہمیں جہاد کرنے کے لیے تیاری کرنا ہے، لاؤ اپنا مال پیش کرو. سارے صحابہ اپنے اپنے گھروں کو اٹھ کر گئے، جس سے جتنا ہو سکا وہ مال لا کر اللہ کے نبی کی بارگاہ میں پیش کیے. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اپنے مکان گئے، مکان کے جتنے اندر مال تھا اس مال کے دو حصے کیے، آدھا اپنے گھر والوں کے لیے رکھا، آدھا مال پورا اٹھا کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں لے آئے، آدھا رکھا آدھا لے آئے. کسی نے
100 दिया, किसी ने 200 दिया, किसी ने 500 दिया, किसी ने ऊंट दिया, किसी ने घोड़ा दिया, किसी ने कुछ दिया, किसी ने कुछ दिया। हजरत उस्मान गनी ने आपकी या रसूलल्लाह 100 ऊंट मैं साजो सामान के मैं पेश करता हूँ। कबूल फरमाई, आपका बहुत खुश हुए, दुआएं दी आपने, कहा कि उस्मान तुमने जन्नत को खरीद लिया। फिर सैयदना उस्मान गनी उठकर खड़े होते हैं, आका 100 ऊंट और देता हूँ अल्लाह की हमें साजो सामान के साथ। मेरे सरकार फरमाते हैं बेशक उस्मान तुमने जन्नत को खरीद लिया। फिर उठकर खड़े होते हैं या रसूलल्लाह 100 ऊंट और पेश करता हूँ मैं साजो सामान के। तो मेरे सरकार फरमाते हैं मेरे सहाबा किसी जन्नती को देखना चाहते हो तो देख लो उस्मान जन्नती है। सुभान अल्लाह, 300 ऊंट दिए, पूरे साजो सामान तिजारत का सामान लदा हुआ था उसके ऊपर पूरे दे दिए। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु का इंतजार हो रहा है, सब आ गए माल लेने का, लेकिन सिद्दीक अकबर अभी तशरीफ नहीं आए। तो आका खुद फरमाते हैं क्या बात है, अबू बकर अब तक नहीं आए? तो सहाबा पलट कर देखने लगे पीछे की तरफ, जो रास्ता था अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु के आने का, उस रास्ते की तरफ देखने लगे तो बहुत दूर से धूल उड़ती हुई नजर आई, गर्दो गुबार उड़ता हुआ नजर आया। तो सहाबा ने अर्ज किया रसूलल्लाह, हो ना हो सिद्दीक अकबर वही है जो आ रहे हैं, गर्दो गुबार उड़ता आ रहा है। तो हजरत सहाबा किराम भी बड़े ही तजस्सुस के साथ हजरत अबू बकर सिद्दीक का इंतजार करते रहे, यहाँ तक के आहिस्ता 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 सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला जब सामान लेकर के अल्लाह के नबी की बारगाह में आए हैं, तो बड़ा अजीब व गरीब हाल था उस वक्त। अभी जाने मिल एक लम्हे के लिए आपकी कामिल तवज्जो चाहता हूँ, दौर से सुन लो। सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला के जिस्म पर टाट लिपटा हुआ था, बारदाना थैला जिसमें आप माल त्याग करते हैं ना, कपड़ा वगैरह, वो थैला लिपट लिया था, और बबूल की कांटियां जो होती हैं उन कांटियों से उसको बंद कर लिया था, और पूरा घर का सामान, दौलत, रुपया, पैसा, सोना, चांदी, खाने पीने का सामान, हत्ता के हांडी, बगोले, बर्तन भी, सारे का सारा सामान, हत्ता के घर की झाड़ू भी आप लेकर आ गए, जिस्म के कपड़े भी लेकर आ गए, जिस्म के कपड़े उतार दिए आपने, काट लपेट लिया। अल्लाह के रसूल ने ये मंजर देखा, मेरे सरकार ने फरमाया अबू बकर घर वालों के लिए भी कुछ छोड़ा कि नहीं छोड़ा? अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह अबू बकर ने घर वालों के लिए बस खुदा का रसूल छोड़ा है, घर वालों के लिए खुदा का रसूल छोड़ा है। परवाने को शराब तो बुलबुल को फूल बन, सिद्दीक के लिए अल्लाह का रसूल बन। आका मैंने रसूलुल्लाह को अपने घर वालों के लिए छोड़ा है, कुछ नहीं है। ये गुफ्तगु हो ही रही थी कि जिब्रील अमीन तशरीफ ले आए। जिब्रील अमीन आए तो अर्ज किया अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ए अल्लाह के रसूल आप पर सलाम हो, ए अल्लाह के रसूल आप पर सलाम हो और आपके सिद्दीक पर भी सलाम हो। आपका परवरदिगार आपको और आपके सिद्दीक को सलाम फरमाता है। जब मेरे सरकार ने जिब्रील अमीन को देखा तो जिब्रील भी वही लिबास पहने हुए हैं जो सिद्दीक अकबर के जिस्म पर। मेरे आका ने दरियाफ्त फरमाया जिब्रील ये क्या लिबास तुमने पहन रखा है? तो कहा या रसूल अकबर की इत्तबा में लिबास पहनने का हुक्म फरमाया है, जिसे इसे कपड़े भी उतार कर अल्लाह की राह में फहरा दे। सौ गज वारू एक गज ना पाऊ, ये मोहब्बत नहीं है, पूरे का पूरा माल अल्लाह की राह में कुर्बान कर देना, ये तरीकत का मसला और उसकी असल सैयदना अबू बकर सिद्दीक। ये हवाला है, सिद्दीक अकबर ने अमल किया है, इसलिए हमको भी ऐसा करना चाहिए, पूरे का पूरा माल राह खुदा में खर्च करना। ये सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह अन्हु की सुन्नत थी। मोहतरम दोस्तों, आज लोग बड़ी बड़ी सुन्नतें बयान करते हैं, मिसवा करना सुन्नत है, ऊंचा तकने से ऊंचा तकने से ऊंचा पैजामा पहनना सुन्नत है, वुजू करते ही दो रकात नमाज तहियतुल मस्जिद की नियत से पढ़ना सुन्नत है। बड़ी बड़ी सुन्नतें फजाइल बयान करते हैं, सुन्नत वाला काम है, सहाबा वाला काम है, नबियों वाला काम है। एक कदम चलोगे तो 7 लाख नेकियां मिलेंगी, एक कदम चिल्ले में चलोगे तो 7 हज का सवाब मिलेगा। ये बड़ी बड़ी सुन्नतें याद दिलाते हैं कौम को, लेकिन जो असल बड़ी सुन्नत है उसको आज तक इन्होंने याद नहीं किया। मेरे आका की सुन्नत को देखने वाले, मेरे सरकार के पास माल आया था, किसी ने तोहफे में लाकर आपको अशरफियां सोने की पेश की थी,
میرے سرکار صبح سے شام تک خیرات کرتے رہے اشرفیاں خیرات کرتے رہے، ہر محتاج مسکین کی مدد فرماتے رہے، دیواؤں کی مدد فرماتے رہے، محتاجوں کی مدد فرماتے رہے، سب لے کر فارغ البال ہو گئے، ایک اشرفی بج گئی، ایک سونے کا ٹکڑا بج گیا۔ سرکار مدینہ علیہ السلام نے اپنے مکان مبارک میں تاک میں اس اشرفی کے ٹکڑے کو رکھا۔ آپ ضرورت کے تحت مکان سے باہر تشریف لے جا رہے تھے تو آپ نے اپنی زوجہ پاک حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، میں باہر جا رہا ہوں، یہ گھر میں ایک اشرفی کا ٹکڑا رکھا ہوا ہے، اگر کوئی حاجت مند آ کر دروازے پر سوال کر دے تو تم یہ اشرفی کا ٹکڑا یا اشرفی سونے کا ٹکڑا اس کے حوالے کر دینا۔ اسلامیہ کیسٹ کمپنی کی نئی پیشکش، شاندار نعتوں کا تحفہ۔ سونے کا ٹکڑا بج گیا۔ سرکار مدینہ علیہ السلام نے اپنے مکان مبارک میں تاک میں اس اشرفی کے ٹکڑے کو رکھا۔ آپ ضرورت کے تحت مکان سے باہر تشریف لے جا رہے تھے تو آپ نے اپنی زوجہ پاک حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، میں باہر جا رہا ہوں، یہ گھر میں ایک اشرفی کا ٹکڑا رکھا ہوا ہے، اگر کوئی حاجت مند آ کر دروازے پر سوال کر دے تو تم یہ اشرفی کا ٹکڑا یا اشرفی سونے کا ٹکڑا اس کے حوالے کر دینا۔ یہ کہہ کر آقا تشریف لے گئے۔ جب واپس آئے، بہت دیر کے بعد جب واپس آئے تو دیکھا تاک میں وہ اشرفی ویسی رکھی ہوئی ہے، تو آقا نے فرمایا اے عائشہ، کیا کوئی سائل نہیں آیا؟ کہا یا رسول اللہ، کوئی نہیں آیا، میں تو انتظار کرتی رہی، کوئی آتا تو دے دیتی اسے، لیکن کوئی نہیں آیا۔ آقا تو میرے آقا حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رات بھر سوئے نہیں، آقا اپنے مکان میں ٹہلتے رہے اس انتظار میں کہ کوئی سائل آئے تو میں یہ خیرات کر دوں، کوئی سائل آئے تو میں خیرات کر دوں، کوئی محتاج آئے تو میں خیرات کر دوں۔ میرے سرکار کے گھر میں ایک سونے کا ٹکڑا ہے تو سرکار کو نیند نہیں آ رہی ہے، خیرات کرنے کی فکر لاحق لگ گئی ہے، ضائع ہو گئی ہے۔ عزیزوں، آج ہمارے سرکار کی سنتیں ہمیں بیان کرتے ہیں، لیکن ان سے پوچھو، جب تک ان کی تجوریوں میں لاکھوں روپے جمع نہیں ہو جاتے، ان کو چین سے نیند نہیں آ رہی ہے، یہ سنت پر عمل کیوں نہیں کرتے کہ گھر کی پوری دولت اللہ کی راہ میں خرچ کر دو، اس کے بعد چین سے سو جاؤ؟ سرکار کی سنت تو یہی سکھاتی ہے ہمیں، گھر میں جو کچھ ہے خیرات کرو۔ حضرت بی بی فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اپنے منہ کا لقمہ بھی اللہ کی راہ میں خیرات میں دے دیا، اٹھایا تھا کھانے کے لیے، وہ بھی روزہ تھی، افطار کا وقت تھا، افطار کے لیے کھجور اٹھایا تھا کھانے کے لیے، اور دروازے پر کسی نے صدا لگائی، اے آج رسول، تمہارے گھر پر یہ سائل آیا ہے، بھوکا ہوں، پیاسا ہوں، قید خانے سے چھوٹ کر آیا ہوں، اللہ کے لیے کچھ ہو تو کھانے کے لیے دے دو۔ تو سیدہ فاطمہ زہرا نے اپنے منہ کا لقمہ کھجور اس سائل کے حوالے فرماتی ہیں۔ یہ ہے انفاق فی سبیل اللہ کی مکمل تفسیر۔ عزیزان ملت، اللہ نے تم کو دولت دی ہے تو اس پر تمہارا ہی حق نہیں ہے، غریبوں کا بھی حق ہے، محتاجوں کا بھی حق ہے، ماں باپ کا بھی حق ہے، بھائی بہنوں کا بھی حق ہے، بیوی بچوں کا بھی حق ہے، رشتے داروں کا بھی حق ہے، دین کا بھی حق ہے، مسجد کا بھی حق ہے، امام کا بھی حق ہے، مؤذن کا بھی حق ہے، مولوی کا بھی حق ہے، عالم کا بھی حق ہے، اپنے پیر کا بھی حق ہے، اپنے استاد کا بھی حق ہے۔ جو سارے حقوق ادا کرو، جو سارے حقوق ادا کر کے دنیا سے جاتا ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں یقیناً وہ نفس مطمئنہ کی حیثیت سے جاتا ہے۔ اللہ کے فرشتے صدا لگاتے ہیں، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے اطمینان والی جان، آ اپنے رب کی طرف لوٹ جا اور اللہ کے خاص بندوں میں داخل ہو جا، اور اللہ تعالیٰ فرماتا میری جنت میں تو داخل ہو جا۔ کس کے لیے؟ تو سارے حقوق دنیا سے ادا کر کے جائے گا، اس کے لیے نفس مطمئنہ کا خطاب دیا جائے گا، اور جو حق تلفی کر کے جائے گا، حق مار کے جائے گا، حق ادا نہ کر کے جائے گا، تو یقیناً پکڑا جائے گا اور اللہ کی بارگاہ میں حساب کتاب پیش کرنا ہوگا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ہم آپ ایمان کی دولت تو رکھتے ہیں، لیکن تقویٰ پرہیزگاری کو بھی اختیار کر لیں، پیرانے پیر کے بتائے ہوئے طریقوں پر بھی عمل کر لیں، سرکار مدینہ علیہ السلام کی سنتوں پر بھی عمل پیدا ہو جائے، تو انشاءاللہ ہماری دنیا اور آخرت کامیاب ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ ہم کو اور آپ کو سب کو توفیق رفیق عطا کرے۔
ایران پیر بہت سے پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک آخری کرامت بیان کر کے اپنی گفتگو سمیٹ لوں گا، اس کے بعد انشاءاللہ زندگی سلامت رہے تو پھر کسی موقع سے آپ کی ہماری ملاقات ہوگی. تو عزیزوں، ایک آخری کرامت میرے ایران پیر کی آپ سماعت فرما لیجیے، ایمان تازہ ہو جائے گا. بزرگوں، نوجوان دوستو، ایران پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بچپن شریف تھا. آپ مکان سے بہت دیر تک غائب رہے، کہیں چلے گئے. آپ کی والدہ آپ کا بہت انتظار کرتی رہی، بہت انتظار کرتی رہی. یہاں تک کہ والدہ کو غصہ آنے لگا کہ میرا بیٹا عبد القادر کہاں چلا گیا، اتنی دیر سے آیا نہیں لوٹ کر گھر کو، آج آئے گا تو میں سزا دوں گی، میں ماروں گی، مجھے بہت انتظار کرایا ہے عبد القادر نے، آج بہت انتظار کرایا، بہت تھکا دیا انتظار کراتے کراتے. اچانک پیرانے پیر گھر میں داخل ہوتے ہیں، والدہ غصے میں تھی، کہا بیٹا عبد القادر کہاں گئے تھے اتنی دیر سے؟ کہا اماں کو ضروری کام سے رہ گیا تھا اس لیے نہیں آ سکا. کہا کہ تم نے آج تمہاری ماں کو بہت انتظار کروایا ہے، آج میں تم کو سزا دوں گی انتظار کروانے کی وجہ سے. کہا اماں سزا نہ دو خدا را، مجھے معاف کر دو، اماں سزا نہ دو مجھے معاف کر دو. والدہ غصے پر تلی ہوئی، غصہ پورا تھا اور مارنے پر تلی ہوئی تھی، اور کہتی تھی کہ آج میں تجھے مار کر ہی دم لوں گی، مار کر ہی اطمینان لوں گی. تو آپ فرماتے اماں نہ مارو خدا کے لیے، نہ مارو خدا کے لیے. تو پیرانے پیر کی والدہ ماجدہ مارنے پر تلی ہوئی تھی، ڈرائیور دیکھ لیے پیرانے پیر نے کہ رکنے والی نہیں ہے. تو پیرانے پیر نے اچانک فرمایا، اے اماں، میں نے تم پر ایک احسان کیا تھا، اس ایک احسان کے بدلے میں تم سے معافی مانگتا ہوں، نہ مارو مجھ کو، معاف کر دو. پیرانے پیر کی والدہ فوراً سہم میں، کہنے لگی بیٹا عبد القادر تو نے کیا احسان کیا ہم پر؟ ارے ماں باپ کا احسان اولاد پر ہوتا ہے، نہ کہ اولاد کا احسان ماں باپ پر. تم نے کیا احسان کیا ہم پر، ابھی تم چھوٹے ہو. کہا اماں، یاد کرو جب میں آپ کے شکم میں تھا، آپ کے پیٹ میں تھا، گھر میں آپ تنہا تھی، اکیلی تھی، ایک بھیک منگا دروازے پر آ کر بھیک مانگ رہا تھا، کھانا مانگ رہا تھا. آپ بہت دیر تک سوچتی رہیں، انتظار کرتی رہی کہ کوئی مرد آدمی، گھر کا فرد آ جائے تاکہ اس فقیر کو کھانا لے جا کر پہنچا دے. لیکن اماں بہت دیر تک انتظار کرتی رہی، کوئی مرد آدمی گھر میں، گھر والا نہیں آیا. تو آپ نے بمشکل اپنے ہاتھ پر رومال لپیٹ کر فرضے کا لحاظ لیا. اے میری ماں بہنوں، ذرا غور سے سنو اس واقعے کو، کتنا پردہ تھا پیرانے پیر کی والدہ کا، کیسا پردہ تھا. فقیر کے سامنے خیرات دینے کے لیے بھی آپ نہیں نکلی، بلکہ ہاتھ پر رومال لپیٹ لیا اور اس ہاتھ سے آپ نے پلیٹ تھامی، اسی میں کھانا رکھا تھا، روٹی رکھی تھی. دروازہ تھوڑا سا کھولا، دروازے کی آڑ میں کھڑے ہو کر آپ نے اس پلیٹ کو ساحل کے سامنے ٹھکیل دیا. دروازہ فوراً لگانے کے لیے آپ نے بند کرنا چاہا، اچانک وہ بھیک منگا دروازہ ٹھکیل کر اندر داخل ہو گیا. پیرانے پیر کی والدہ دوڑی ہوئی چلے گئی مکان کے اندر، اور آپ بھاگتی جا رہی تھی، آپ کے پیچھے وہ بھاگتا جا رہا تھا. بھاگتے بھاگتے پیچھا کرتے کرتے وہ آخری کمرے تک پہنچ گیا، اور پیرانے پیر کی والدہ اپنے گھر کی آخری دیوار کو پہنچ گئی اور اپنے چہرے پر دیوار کی طرف پلٹ دیا اور اپنے آنکھوں پر، اپنے چہرے پر ہاتھ رکھ لیا اور اللہ کی بارگاہ میں گلگلا سے دعا مانگی کہ اے اللہ، مجھے اس ناسکار بدنیت بدخواہ سے مجھے نجات عطا فرما. اے اللہ، مجھے اس بدخواہ سے، اس بدبخت سے مجھے نجات عطا فرما جو میری عزت پر حملہ کرنے کے لیے آیا ہے. پیرانے پیر کی والدہ دیوار کی طرف پیٹ لگا کر اللہ کی بارگاہ میں رجوع ہو گئی ہے. اچانک کیا دیکھتی ہے کہ ایک شیر برآمد ہوا ہے، ایک شیر، جنگل کا شیر، وہ برآمد ہوا ہے آپ کے مکان میں، اور وہ آنے والے اس بھیک منگے کے ٹکڑے ٹکڑے کر کے پھینک دیا ہے. اللہ اللہ، وہ پیرانے پیر غوث اعظم صغیر فرماتے ہیں، اے اماں، جب میں آپ کے پیٹ میں تھا، یہ واقعہ ہوا تھا، وہ بھیک منگا آپ کی عزت پر حملہ کرنے کے لیے بھاگ کر آیا تھا، آپ دیوار کے ساتھ آ کر کھڑی ہو گئی تھی، ہاتھوں کو اپنے چہرے پر رکھ لیا تھا اور آپ نے دعا مانگی تھی اللہ مجھ سے اس سے نجات عطا فرما، تو اے اماں، اس وقت شیر ظاہر ہوا تھا، وہ شیر کوئی اور نہیں تھا بلکہ خدا بندی، آپ کا بیٹا عبد القادر شیر کی شکل میں حاضر ہوا اور اس پرندے کو آنے والے کتے کو میں نے پھاڑ پھاڑ کر ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. اے اماں، جب تک تمہارے پیٹ میں تھا، تمہاری عزت و عصمت کی حفاظت کرتا رہا، اگر تمہارے پیٹ سے پیدا ہو چکا ہوں تو اپنے نانا جان کی شریعت کی حفاظت کروں گا، اپنے نانا جان کے دین کی حفاظت کروں گا. اسی لیے دنیا نے آپ کو اور دین اسلام ہی نے آپ کو محی الدین کا لقب عطا کیا، دین کو زندہ کرنے والا.
انا الجیلی و محی الدین اسمی و علامی علی رأس الجبال. میرا نام محی الدین ہے، دین کو زندہ کرنے والا ہے، اور میں جیلان کا رہنے والا ہوں. اللہ نے میری عظمتوں کے جھنڈے پہاڑوں کی چوٹیوں پر لہرا دیے ہیں. حالانکہ آپ کے والد ماجد نے آپ کا نام عبد القادر رکھا تھا، لیکن محی الدین نام سب سے پڑا. تو سنو اس کی حقیقت بتا سکتا ہوں، اس کے بعد انشاءاللہ صلاۃ و سلام پڑھا جائے گا. آپ مسجد کو نماز کے لیے تشریف لے جا رہے تھے. پیرانے پیر کی ہر نماز مسجد ہی میں ہوتی تھی. اے چاہنے والوں، اے پیرانے پیر کے عقیدت مندوں، تم بھی نماز مسجد میں ادا کیا کرو. سنی صحیح العقیدہ ایمان کی اقتداء میں. ہاں، اللہ تعالی ہم سب کو توفیق رسی عطا کرے. عزیزو، پیرانے پیر مسجد کے لیے جا رہے تھے نماز ادا کرنے کے لیے، تو راستے میں کمزور نحیف ناتوان انسان جو کنارے پڑا ہوا تھا، جس کی ہڈی چمڑی بالکل ایک ہو چکی تھی اور جسم پر گوشت ہی نہیں تھا، اور کراہ رہا تھا، بہت ہی آوازیں دے رہا تھا، پیرانے پیر جب قریب سے گزرے تو اس انسان نے آپ کو پکارا، کہا اے عبد القادر میرے قریب آؤ، اے عبد القادر میرے قریب آؤ. تو آپ حیرت سے اس کے قریب جاتے ہیں، اس کو ہاتھ پکڑتے ہیں، اس کا ہاتھ پکڑتے ہیں. جیسے ہی ہاتھ لگاتے ہیں پیرانے پیر، وہ آدمی تندرست ہو جاتا ہے، موٹا تازہ ہو جاتا ہے، صحت مند ہو جاتا ہے. پیرانے پیر اس کی اچانک اس تبدیلی کو دیکھ کر آپ محض حیرت کرتے ہیں کہ اچانک وہ بیٹھ کر کہتا ہے، حضور میں انسان نہیں ہوں بلکہ میں دین اسلام ہوں، میں انسان نہیں ہوں بلکہ دین اسلام ہوں، انسانی شکل میں آپ کے سامنے آیا ہوں، انسانی شکل میں آیا ہوں. اور حضور میں دین اسلام مرنے کے قریب تھا، مردہ ہونے کے قریب تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے آپ کو بھیج کر دین اسلام کو پھر سے زندگی عطا فرما دی ہے، دین اسلام کو پھر سے زندہ کر دیا ہے. آپ نے فتنوں سے بچا لیا آپ نے اسلام کو، فتنوں سے بچا لیا آپ نے اسلام کو، تمام باطل فرقوں سے بچا لیا آپ نے اسلام کو. اے عبد القادر، آپ سے تمہارا لقب اسلام دیتا ہے کہ تم محی الدین ہو، تم دین اسلام کے زندہ کرنے والے ہو. عزیزو، جب پیرانے پیر مسجد میں پہنچے تو سب لوگ آپ کو سلام اسی نام سے کرتے ہیں، یا محی الدین السلام علیکم، یا محی الدین السلام علیکم. آپ سوچتے ہیں کہ یا اللہ، ابھی تو یہ معاملہ راستے کا ہے، ابھی کوئی جانا بھی نہیں تھا، لیکن عوام کو کیسے اطلاع ہو گئی کہ میرا نام آپ سے محی الدین، میرا لقب میرا محی الدین. تو عزیزو، پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کی بارگاہ سے جواب ملتا ہے، اے عبد القادر، جو پروردگار عالم تمہارے ذریعے سے جس دین کو زندہ کیا ہے، اسی رب کے خطیر نے تمام انسانوں کو تمہارا تعارف بھی کرا دیا ہے کہ تمہارا نام محی الدین ہے، اسی لیے تم کو نام محی الدین سے یاد کیا جا رہا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ، پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یقیناً دین اسلام کو مرنے سے بچا لیا، تباہ ہونے سے بچا لیا. اسی لیے آپ کو دنیا محی الدین کے نام سے یاد کرتی ہے، دین کے زندہ کرنے والے. اور عزیزو، ہمارے سرکار اعلی حضرت امام اہل سنت نے، اعلی حضرت فاضل بریلوی نے، اور حضور سیدی مرشدی مولائی مفتی اعظم ہند علیہم الرحمت و رضوان نے یقیناً سرکار غوث پاک کی سنت پر عمل کیا ہے. جب 56 جماعتیں تھیں اس وقت اعلی حضرت کے دور میں، پیرانے پیر کی سنت پر عمل کیا اعلی حضرت نے. کیسے عمل کیا؟ آپ کے دور میں 56 باطل جماعتیں تھیں پوری، اعلی حضرت کے دور میں 56 جماعتیں بن چکی تھیں. اعلی حضرت جب ان باطل فرقوں کا جواب دینے کے لیے اٹھے تو 56 کے 56 جماعت والے ایک گھٹ ہو کر، آپس میں متحد ہو کر، کیونکہ باطل اسلام کے مقابل متحد ہو جاتا ہے، تو سب کے سب مل کر کہنے لگے، احمد رضا تم تنہا ہو، ہم 56 ہیں، کیا مقابلہ کر لو گے ہم سے تنہا اکیلے؟ ارے ہمارے پاس امریکہ کا ڈالر ہے، ہمارے پاس سعودی کا ریال ہے، ہمارے پاس پیٹرو ڈالر ہے، ہمارے پاس اتنی بڑی جماعت ہے، اتنی بڑی تنظیم ہے، اتنے بڑے بڑے آدمی ہمارے ساتھ ہیں. احمد رضا، تم ٹوٹی ہوئی چٹائی پر بیٹھے ہو اور بریلی کی سرزمین پر بیٹھے ہو، تمہارے ساتھ کیا ہے؟ تمہارے پاس کون سی دولت ہے؟ تمہارے پاس کون سا سرمایہ ہے جو ہم 56 جماعتوں سے ٹکرانے کے لیے اٹھے ہو؟ احمد رضا، ہم سے نہ ٹکرانا ورنہ ہم تمہاری اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے. جب باطل جماعتوں نے اعلی حضرت کو للکارا تو غوث پاک رضی اللہ عنہ کی بارگاہ میں اعلی حضرت رجوع ہوتے ہیں، سرکار مدینہ علیہ السلام کی بارگاہ میں رجوع ہوتے ہیں، جواب ملتا ہے وہاں سے، احمد رضا یہ جواب دے دو باطل جماعتوں کو. احمد رضا فاضل بریلوی اٹھ کر اپنی ٹوٹی ہوئی چٹائی پر کھڑے ہو جاتے ہیں، ہاتھ میں قلم پکڑتے ہیں اور باطل جماعتوں کو للکار کر کہتے ہیں، اے باطل جماعتوں، بے شک تم 56 ہو اور احمد رضا تنہا ہے، لیکن تم مجھے تنہا نہ سمجھنا، میرے پاس دنیا کی دولت تو نہیں ہے لیکن عشق مصطفیٰ کی دولت ہے، میرے پاس دنیا کی دولت نہیں ہے لیکن عقیدت غوث اعظم کا سہارا ہے،
رسول پاک علیہ السلام کی عشق کی دولت میرے پاس ہے، اسی عشق رسول کے سہارے احمد رضا تم سب سے ٹکرائے گا اور تم سب کو پاش پاش کر دے گا۔ یہ اعلی حضرت نے یقیناً حضور غوث پاک کی سنت کو زندہ کیا۔ ہم کو بھی چاہیے کہ باطن جماعتیں چاہے کتنی ہی طاقتور کیوں نہ ہو، ان کے ساتھ کتنی ہی قوت کیوں نہ ہو، ان کے ساتھ کتنا ہی سرمایہ کیوں نہ ہو، لیکن آپ ان کی طاقت کو دیکھ کر، ان کی ظاہری شان و شوکت کو دیکھ کر، ان کے روک دبدبے کو دیکھ کر متاثر نہ ہوں، بلکہ آپ لوگ اطمینان اور سکون کے ساتھ اپنے ایمان اور عقیدے پر قائم رہیں اور اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی کے مسلک پر زندہ رہیں، اسی کو تھامے رہیں، ان شاء اللہ آپ کی دنیا اور آخرت میں کامیابی ہوگی۔ عاشق ولی اور معشوق ولی کی بات تو میں بتاتا بتاتا رہ گیا، دوسری طرف بات نکل گئی۔ کہنا یہ چاہتا تھا کہ عاشق ولی بننا کوئی معمولی بات نہیں ہے، بڑی منزلوں سے گزرنا پڑتا ہے، کٹھن دور سے گزرنا پڑتا ہے، امتحان سے گزرنا پڑتا ہے، بھوک سے گزرنا پڑتا ہے، پیاس سے گزرنا پڑتا ہے، تب کہیں جا کر عشق مکمل ہوتا ہے۔ اسی عشق کے سلسلے میں نے زکات والی بات بتائی تھی کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سرکار مدینہ سے ایسا عشق تھا، ایسی محبت تھی کہ اپنا مال پورے کا پورا لا کر اللہ کے رسول کی بارگاہ میں قربان کر دیا، پیش کر دیا۔ یہ ہے سچی محبت، یہ ہے سچا عشق۔ تو پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے پہلے عاشق ولی بنتے ہیں، اس طرح بنتے ہیں کہ آپ امتحان کی منزل سے گزرتے ہیں، بھوک کی منزلوں سے گزرتے ہیں، اخلاص کی منزلوں سے گزرتے ہیں، پیاس کی منزلوں سے گزرتے ہیں، یہاں تک کہ پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ برسوں نہیں کھاتے ہیں، برسوں نہیں پیتے ہیں، اور بھوکے پیاسے رہ کر اللہ کی عبادت کرتے ہیں۔ کل آپ نے تقریر میں سنا تھا کہ ایک سال تک پیرانے پیر صرف روٹی کھاتے تھے، پانی نہیں پیتے تھے، ایک سال صرف پانی پیتے تھے، روٹی نہیں کھاتے تھے، اور ایک سال نہ کھاتے تھے نہ پیتے تھے، بلکہ ایسے ہی زندگی گزار دیتے تھے، اللہ کی بارگاہ میں عبادت کرتے ہوئے گزارتے تھے، قرآن شریف کی تلاوت کرتے کرتے گزارتے تھے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے، پرانے پیر اپنے مکان کی چھت پر جا رہے تھے، ہاتھ میں قرآن شریف ہے، قرآن کی تلاوت فرما رہے ہیں، اچانک آپ جب سیڑھیاں چڑھ رہے تھے، زینا طے کر رہے تھے، تو آپ کا ایک قدم ایک زینے پر تھا، دوسرا قدم دوسرے زینے پر تھا، تو آپ کے نفس نے، آپ کی نیند نے آپ کو سونے کا مشورہ دیا۔ اے عبد القادر، کئی راتوں سے سوئے نہیں ہو، کئی راتوں سے آرام نہیں کیے ہو، کئی راتوں سے اپنی پیٹھ زمین پر نہیں لگائے ہو، اے عبد القادر تمہاری نیند تم سے گزارش کرتی ہے، تھوڑی دیر آرام کر لو، تھوڑی دیر سو جاؤ، تھوڑی دیر اپنی آنکھ بند کر لو، اے عبد القادر تھوڑی دیر آرام کر لو۔ تو پرانے پیر فرماتے ہیں، جب میری نیند نے مجھ کو، جب میرے نفس نے مجھ کو اللہ کی عبادت سے روک کر سونے کا مشورہ دیا، تو میں سینا چڑھتے چڑھتے، میں شروع کرتے چڑھتے ایک پاؤں پر کھڑا ہو گیا اور اپنے نفس کو مخاطب ہو کر کہا، اے نفس، تو مجھے اللہ کی یاد سے، اس کی محبت سے دور کرنا چاہتا ہے، اب لے مزہ تک تجھے چکاتا ہوں۔ ایک پاؤں پر کھڑے ہو کر پوری رات قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہے۔ عاشق ولی اس کو کہتے ہیں اللہ کی محبت میں نیند کو قربان کر دے، بھوک کو قربان کر دے، اپنی خواہشات کو قربان کر دے۔ جب یہ منزل آپ نے طے فرمائی تو اللہ کی بارگاہ سے خطاب ہوتا ہے، اے میرے بندے، اے عبد القادر، تو نے میری محبت میں سب کچھ قربان کر دیا، میری محبت میں تو نے سب کچھ اپنی خواہشات کو لٹا دیا، قربان کر دیا، اے عبد القادر، اب تو جو دعا مانگے گا میں تیری دعا قبول کروں گا، اب تو میرا محبوب ہے، اب تو میرا معشوق ہے، تو نے مجھ سے ایسی محبت کی ہے کہ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں، تجھ کو میں اپنا بناتا ہوں، تجھ کو میں اپنا پیارا بناتا ہوں۔ تو عزیز عالم ملت اسلامیہ، تو یہ معشوق ربانی آپ کہلاتے ہیں، پہلے عاشق ولی بنے اللہ کے، پھر اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنا معشوق بنایا، ایسا بنایا کہ اب جو دعا مانگتے ہیں اللہ کی دعا قبول فرماتا ہے، جو معروضہ پیش کرتے ہیں اللہ معروضہ قبول فرماتا ہے۔ ایک عورت آئی تھی، کہنے لگی حضور بچے نہیں ہیں، دعا فرما دیجیے، بچہ نہیں ہے، دعا فرما دیجیے۔ غوث پاک نے دیکھا، تقدیر اس کی پڑھی، لوہے محفوظ میں دیکھا، واقعی بچہ نہیں، کہا مائی تیری قسمت میں کوئی اولاد نہیں ہے، جا صبر کر۔ کہنے لگی پیرانے پیر، یہ تو میں بھی جانتی ہوں میری قسمت میں اولاد نہیں ہے، اگر ہوتی تو ہو جاتی، قسمت میں اولاد اگر اللہ لکھتا تو اولاد ہو جاتی، آپ کے پاس آنے کا مطلب کیا ہوا؟ ارے جو چیز نہیں ہے وہ دلاؤ، آپ اللہ کے معشوق ہیں، آپ اللہ کے محبوب ہیں، آپ اللہ کے پیارے ہیں، اللہ آپ کی دعا نہیں رد کرتا ہے، آپ دعا فرما دو تو میرا کام بن جائے گا۔ اچھا، دعا کرنے کے لیے کہتی ہے، ٹھیک ہے، میرے مولا سے میں دعا کرتا ہوں۔ پرانے پیر ہاتھ اٹھاتے ہیں، ہاتھ کرتے، مولا یہ تیری بندی
عبد القادر کی بارگاہ میں آ کر مجھ سے دعا کی درخواست کی ہے، اے اللہ تو اس کو اولاد عطا فرما دے. تو اللہ کا ارشاد ہوتا ہے، عبد القادر تم نے ابھی اس کی قسمت کو دیکھ لیا، اس کی تقدیر کو تم نے پڑھ لیا، ہم نے اس کی قسمت میں ایک بھی لڑکا نہیں رکھا ہے، تم کہہ رہے اولاد دے دے. تو پیرانے پیر فرماتے مولا ایک لڑکا نہیں رکھا ہے نا، دو عطا فرما دے، دو عطا فرما دے. کہا عبد القادر دو بھی نہیں رکھا میں نے اس کی قسمت میں، تو اے اللہ تین عطا فرما دے. کہا تین بھی نہیں رکھا عبد القادر، تو کہا چلو چار عطا فرما دے. کہا چار بھی نہیں رکھا، تو کہا پانچ عطا فرما دے. بات بڑھتے بڑھتے گیارہ تک پہنچی. کہا مولا تو نے دس نہیں رکھے ہیں اولاد اس کی قسمت میں، تو گیارہ عطا فرما دے. تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اے عبد القادر تم دعا میں اتنا اصرار کرتے ہو، اتنا اصرار کرتے ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو تم راضی کر لیتے ہو. اے عبد القادر جاؤ، میں نے تمہاری دعاؤں کے صدقے میں اس کو گیارہ لڑکے عطا فرما، گیارہ بیٹے عطا فرمائے. جاؤ اس کو اللہ نے گیارہ بیٹے عطا فرمائے. دینے والا اللہ ہے، لیکن دیتا کس کے ذریعے سے ہے؟ اپنے محبوب کے وسیلے سے دیتا ہے، اپنے معشوق کے وسیلے سے دیتا ہے. ہاں پہلے تم اس کی سنو پھر وہ تمہاری سنے گا، پہلے تم اس کی مانو پھر وہ تمہاری مانے گا. تم اس کی تو مانتے نہیں، اپنی منوانے چلے ہو تو کیسے مانے گا؟ ابھی زانِ ملت اللہ تعالیٰ ہم کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آخر میں ایک مسئلہ پوچھا گیا ہے ہم سے کہ چھلاوے پر حاضر ہونا جائز ہے یا نہیں ہے. اس چھلاوے کی تعلق سے بیان کرنے کے لیے کہا گیا ہے، چھلاوا مطلب چھلے، ہمارے پاس کہتے ہیں اس کو چھلا یا چھلاوا، یعنی فرضی مزارات بنائے جاتے ہیں یا فرضی خانقاہیں بنائی جاتی ہیں اور بزرگوں سے منسوخ کر دیا جاتا ہے یہ چلا ہے فلاں بزرگ کا، یہ چلا ہے فلاں بزرگ کا. تو اصل میں چلا یا چلاوا اس کو کہتے ہیں جہاں واقعی کوئی اللہ کے ولی وہاں تشریف لائے ہوں اور وہاں تشریف رکھے ہوں یا فکر و اذکار میں مصروف رہے ہوں، تو وہ جگہ یادگار کے طور پر محفوظ کر دی جاتی ہے، اس کو کہتے ہیں چلاوا. اب کوئی بزرگ وہاں آئے نہیں اور آپ خیالی بنیاد پر صرف وہاں پر ایک چبوترا بنا کر اس کو ہرا رنگ کر کے وہاں جھنڈا لگا کر آپ نے کہہ دیا یہ غوث پاک کا چلاوا ہے، یہ فلاں بزرگ کا چلاوا ہے، یا فلاں بزرگ کا چلاوا ہے، یقیناً آپ مسلک اہل سنت کو بدنام کر رہے ہیں، مسلک اہل سنت کو بدنام کر رہے ہو. محترم دوستو، اسلام میں اس طرح کی فرضی کہانیوں کی کوئی گنجائش نہیں ہے. ہاں حقیقت میں کوئی اللہ کے ولی اگر کہیں تشریف لائے ہوں تو ان کی یادگار کو محفوظ رکھنے کے لیے آپ وہ جگہ محفوظ کر سکتے ہیں، سمجھے آپ. ہاں اب رہا جھنڈا لگانے کا مسئلہ، تو جھنڈا گھر پہ بھی لگا سکتے ہیں، وہیں لگانا کیا ضروری ہے؟ جھنڈا اپنے مکان پہ لگا سکتے ہیں، دکان پہ لگا سکتے ہیں، اپنے دروازے پہ لگا سکتے ہیں. کیونکہ جھنڈا لگانا یقیناً یہ علامت ہے، کس بات کی علامت ہے؟ کہ آپ فلاں کے چاہنے والے ہیں، اس بات کی علامت ہے. مثال کے طور پر آج دنیا میں جتنے بھی ممالک ہیں، کنٹریز ہیں، ہر کنٹری کا ایک جھنڈا ہے نا، سب کے جھنڈے ہیں. کوئی جھنڈا لے کر آیا آپ کے سامنے جس پہ تین رنگ ہیں، بیچ میں اشوک کا چکر ہے، وہ جھنڈا پکڑ کر آپ آئے تو کہیں گے فوراً یہ انڈین ہے، ہندوستانی ہے، ہندوستان کا پرچم لے کر آیا ہے نا بھائی. اچھا یہ کنٹریز کی بات چھوڑ دو، جتنے پارٹیاں ہیں سیاسی پارٹیاں، ہر پارٹی کا ایک جھنڈا ہے. جب الیکشن کا سیزن آتا ہے تو لوگ اپنی پارٹی سے ہمدردی اور ان سے اپنا تعلق جتانے کے لیے اپنی کار پر اس پارٹی کا جھنڈا لگا لیتے ہیں، اپنی دکان پر اس پارٹی کا فلیگ لگا لیتے ہیں. تو دیکھنے والا دیکھ کر سمجھ جاتا ہے کہ یہ فلاں پارٹی والا ہے. کانگریس کا جھنڈا ہوگا تو کوئی آپ یہ نہیں کہے گا کہ یہ بی جے پی کا ہے. بی جے پی کا جہاں جھنڈا ہوگا وہ کہے گا یہ بی جے پی کا آدمی ہے. مسلم لیگ کا جھنڈا دے گا تو کہے گا مسلم لیگ ہی آدمی ہے. بہرحال جتنی جماعت کے سارے جماعت کا جھنڈا ہے. اب عزیزو، پیرانے پیر غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت میں جو ہم آپ ہرا جھنڈا جس پہ لکھا ہوتا ہے المدد یا غوث اعظم دستگیر، جس پہ لکھا ہوتا ہے اللہ محمد علی فاطمہ حسن حسین پنجتن پاک کے نام لکھے ہوتے ہیں، یا سادہ رنگ کا کپڑا ہوتا ہے وہ ہم پرچم لگاتے ہیں، یا صلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ اس پہ لکھا ہوتا ہے وہ پرچم ہم لگاتے ہیں، تو عزیزو دیکھنے والا دیکھ کر فوراً سمجھ لیتا ہے یہ غوث پاک کا چاہنے والا ہے، یہ رسول پاک کا چاہنے والا ہے، یہ میلاد نبی کا منانے والا ہے. عزیزو جھنڈے سے پتا چل جاتا ہے کس پارٹی کا اس کا تعلق ہے. الحمدللہ ہم سنی جنتی مسلمان اپنے مکانوں پر، دکانوں پر، محلوں میں جھنڈے اتنی اچھے لگاتے ہیں تاکہ دنیا کو معلوم ہو جائے کہ ہم غوث پاک کے چاہنے والے ہیں، غوث پاک کی عظمت کا جھنڈا ہم بلند کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہم کو آخرت میں بلندی عطا فرمائے گا. عزیزان ملت اسلامیہ، ایسے بہت سارے مسئلے اٹھتے رہتے ہیں، میری آپ سے گزارش ہے کہ فرضی کہانیوں کی بنیاد پر جو چھلے چھلاوے وغیرہ بنائے جاتے ہیں اس کی اسلام میں کوئی بنیاد نہیں ہے، یہ جائز نہیں ہے.
لہٰذا آپ ان چیزوں سے پرہیز کریں, دوسروں کو بھی بتائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق رشید عطا کرے. رضا اکیڈمی کو میں مبارکباد پیش کرتا ہوں, ہمارے تمام عہدیدار و اراکین رضا اکیڈمی کے اور تمام محبان متقدین, یقیناً جو چاہنے والے ہیں اعلیٰ حضرت کے چاہنے والے ہیں غوث و خواجہ کے, ان حضرات کی کوششوں کاوشوں سے الحمدللہ یہ تمام جلسے پائے تکمیل کو پہنچ رہے ہیں اور بڑے کامیابی کے ساتھ پہنچ رہے ہیں. شروع سے غوثیہ بھی ماشاء اللہ بڑے ہی تذکر احتشام کے ساتھ, بڑے ہی احترام و ادب کے ساتھ جلوس نکالا گیا اور پائے تکمیل کو پہنچا. اللہ تعالیٰ اس جلوس و جلسے کا اہتمام کرنے والے انجمن رضا اکیڈمی کو اور تمام دیگر تنظیموں کو اور اہل سنت و جماعت کی جتنی تنظیمیں, ان تمام تنظیموں کو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے مالا مال فرمائے اور ان کے ارادوں کو پورا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ غیب سے ان کی روٹی روزی میں ایمان و عمل میں برکتیں عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. غوثِ اعظم بنے دے سر اٹھاما مددِ قبلہِ دین مددِ کعبہِ ایمان مددِ واہ کیا مرتبہ ہے غوث ہے بالا تیرا, واہ کیا مرتبہ ہے غوث ہے بالا تیرا, اونچوں کے سروں سے پدمانا تیرا, اونچوں کے سروں سے پدمانا تیرا. واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, واہ کیا مرتبہ اے غوث ہے بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم بالا تیرا, اونچے اونچوں کے سروں سے ہے قدم بالا تیرا. خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پہ, خاموشی بھی حضرت کی بھاری کئی خطبوں پہ, پتھر بھی پگھل جائیں تھی بات میں وہ تاثیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر, ایسے تھے ہمارے پیر.